أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. ارشاد ربانی ہو رہا ہے: اے ایمان والوں، تم صبر اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو، استعانت کرو، بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ارشاد فرمایا: اور اے ایمان والوں، تم ان لوگوں کے متعلق جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قتل کر دیے جاتے ہیں، شہید کر دیے جاتے ہیں، ان کے بارے میں یہ نہ کہو کہ وہ مردہ ہیں، بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے۔ اور اے ایمان والوں، ہم تمہیں ضرور آزما لیں گے کچھ خوف دے کر، کچھ بھوک دے کر، اور مال اور جان میں نقصان دے کر، پھلوں میں روزی میں نقصان دے کر۔ اور اے حبیب مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ بشارت سنا دیجئے، خوشخبری دے دیجئے، صبر کرنے والوں کو آپ بشارت و خوشخبری سنا دیجئے کہ وہ صبر کرنے والے، کہ جب ان پر کوئی مصیبت آن پڑتی ہے، اذا اصابت مصیبت، جب مصیبت ان پر ٹوٹ پڑتی ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، تو وہ کہہ اٹھتے ہیں: بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں، اسی کی ملکیت ہے، اور بے شک ہم اسی کی جانب لوٹ کر اور پلٹ کر جانے والے ہیں۔ جب بھی اس پر مصیبت ٹوٹ پڑتی ہے تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون کہہ اٹھتے ہیں۔ فرمایا کہ یہ ایسے صبر کرنے والے ہیں کہ جب مصیبتیں آنے پر انا للہ پڑھتے ہیں، ان پر یہ وہ ہیں کہ ان پر ان کے پروردگار کی طرف سے خاص رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں اور عام رحمتیں بھی ان پر نازل ہوتی ہیں۔ اور فرمایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پر گامزن ہیں اور
یافتہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ہدایت یافتہ ہونے کا اعلان فرما رہا ہے۔ حضرات گرامی، آج محرم الحرام کی 10 تاریخ ہے، یوم عاشورہ ہے۔ اس دن کی اہمیت اللہ رب العزت کے نزدیک ابتدا سے ہی بڑی اہمیت والا دن ہے، جس کی بنا پر اللہ رب العالمین نے اس دن کو خصوصیت کے ساتھ منتخب فرمایا اپنے انبیاء علیہ السلام کے لیے بھی۔ بیشتر انبیاء علیہ السلام ایسے دنیا میں رونق افروز ہوئے، جلوہ فرما ہوئے کہ اللہ رب العزت نے ان کے ساتھ 10 محرم الحرام کو، آج ہی کی تاریخ کو، یوم عاشورہ کو اپنی خصوصی عنایت اور تبارک و تعالیٰ ان پر فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی فضل و کرم ان پر ہوا ہے۔ اللہ رب العالمین اسی دن کی اہمیت کو اجاگر فرمایا کہ اسی دن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کا آغاز فرمایا، دنیا کی تقسیم فرمائی۔ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لانے کے بعد 200 سے زیادہ سال کے لگ بھگ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہے، دعا کرتے رہے، اللہ رب العزت نے ان کی دعا قبول فرمائی تو یوم عاشورہ کو، محرم الحرام کی 10 تاریخ کو۔ حضرت سیدنا نوح علیہ السلام اپنی قوم کے درمیان میں دعوت و تبلیغ کرتے رہے، لگ بھگ 1000 سال کا عرصہ دعوت و تبلیغ کے فریضے کو انجام دیتے رہے۔ بڑی ترین شعوبتیں آپ کو برداشت کرنی پڑی۔ حضرت نوح علیہ السلام کے قوم نے بہت آپ کو ستایا، زبانی طور پر اور طرح طرح کی تکلیفیں اور اذیتیں دیتے تھے۔ اتنا طویل عرصہ دعوت و تبلیغ کا آپ فریضہ انجام دیتے رہے، لگ بھگ 1000 سال کا عرصہ، جس کے نتیجے میں اس کے باوجود بھی محض 40 آدمی، 80 آدمی، 100 کے آس پاس تعداد آپ کی دعوت کو قبول کیے، ہدایت کو اپنایا، سینے سے لگایا۔ اتنی قدیم تعداد، جتنے دن، جتنے مہینے، اتنے تعداد بھی نہیں، جتنے سال اتنی تعداد بھی نہیں، اتنی مختصر سی تعداد۔ حضرت نوح علیہ السلام کا دل ٹوٹ گیا اور بڑے بد دل ہو کر قوم پر بد دعا کیے، قوم کے خلاف میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں، ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے پروردگار قبول زمین پر کسی کافر کے گھر کو باقی مت رکھ، مت چھوڑو، کیونکہ یہ اگر اولاد بھی ان کو ہوگی تو وہی کافر فاسق و فاجر منکر ہوں گے اور سرکش ہوں گے، نافرمان ہوں گے، یہ جنیں گے بھی تو کافر اور فاجر کو جنیں گے، مولا ان میں سے کسی کے گھر کو باقی مت رکھ۔ نوح علیہ السلام کی بد دعا تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نوح ہم ساری روئے زمین پر لوگ جو ہیں تمہاری دعوت کو جنہوں نے قبول نہیں کیا، تم نے بد دعا کی کے تعلق سے ہم انہیں ہلاک کر دیں گے، کسی کو نہیں چھوڑیں گے، طوفان وبا ہوگا، آسمان سے بھی بارش نازل ہوگی، زمین سے بھی پانی ابلے گا، زمین پانی ابلے گی، ایسا ہلاکت سے طوفان آئے گا۔ طوفان آیا، حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا حکم دیا مولا تعالیٰ، حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی تیار کی، اپنے ماننے والے اور فرما برداروں کو آپ نے اس کشتی میں سوار کرا لیا رب کے حکم سے۔ طوفان آیا،
سارے کے سارے انسان ہلاک ہو گئے. بچنے والے تھے وہی تھے جو نوح علیہ السلام کشتی میں سوار ہوئے, جنہوں نے ہدایت کو قبول کیا, ایمان لے آئے, حضرت نوح علیہ السلام کی نبوت کو مان لیا اور ان کے دعوت سے وابستہ آئے. ان کے علاوہ تمام کی تمام انسانیت ہلاک ہو گئی. واپس پھر انسانیت ضرور زمین پر پھیلی تو یہی مختصر کی تعداد جو نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہوئے تھے انہیں سے پھر ہم اور آپ اور ساری انسانیت ہے. حضرت نوح علیہ السلام کو اسی لیے آدم انسانی کا لقب ملا. آدم علیہ السلام اور سنے سلمان کے حضرت آدم, ان سے انسانیت کا اور آدمیت کا سلسلہ شروع ہوا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ سَبِيلُهُمَا رِجَالَتْ كَبِيرُهُمْ وَنِسَاءَ, اسی آدم اور ان کے حواؤں کے جوڑے حوا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے مردوں اور عورتوں کو زمین پر پھیلا دیا. وہ آدم تھے, ان سے پھیلے تو پھر نوح علیہ السلام کی بدعا سے ساری انسانیت ہلاک ہو برباد ہو گئی, سب ختم ہو گئے سوائے جابیر ہستی کے تٹ پر جو نوح علیہ السلام کے ساتھ ان کی کشتی میں سوار ہوئے. پھر ان سے آدمیت اور انسان پھیلنے لگے اور آدمیت پھیلنے پھولنے لگی تو حضرت نوح علیہ السلام آدم ثانی کا لقب پائے. ایک مدت دراز تک کشتی پانی میں رہی, ایک طویل مدت کے بعد میں جب طوفان تھمنے لگا کشتی ساحل سے کنارے سے لگی, کنارے سے لگی پہاڑ کے کنارے سے جا کر کشتی لگی کہ وہاں پر اب اترنا ہے حضرت نوح علیہ السلام کو. تو وہ دن بھی دس محرم الحرام یوم عاشورا تھا. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ خصوصی عنایتیں فرمائی یوم عاشورا اور محرم الحرام کو. حضرت یعقوب علیہ السلام, حضرت یونس علیہ السلام, اسی طرح سے آپ انبیاء علیہ السلام کے واقعات آپ پڑھیں گے تو واقعات میں آپ کو ملے گا. اس طرح سے بیسیوں انبیاء علیہ السلام کے واقعات ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دس محرم الحرام کی تاریخ, آج کی تاریخ یوم عاشورا جسے کہا جاتا ہے, اللہ رب العزت نے ایسے خصوصی معاملات انبیاء علیہ السلام کے ساتھ فرمائے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور قوم بنی اسرائیل نبیوں اور پیغمبروں کی اولاد ہے. قوم بنی اسرائیل اور حضرت موسیٰ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کے ظلم و ستم سے, فرعون کے ظلم و استحصار سے نجات عطا فرمائی, وہ بھی یوم عاشورا پر یہ سلسلہ چلتا رہا. اب اس عمر پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت حبیب میں مصطفیٰ پیارے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں اس دن کا انتخاب فرمایا تو نواز رسول نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست جگر حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے لیے اللہ تعالیٰ نے یوم عاشورا کو منتخب فرمایا. یوم عاشورا امام پاک کی شہادت کا واقعہ کربلا کے میدان میں, کربلا کے ریگ دار میں واقع ہوا. اب یہ سلسلہ یوم عاشورا کی اہمیت کے تعلق سے میں عرض کر رہا ہوں. یہاں تک کہ روایات میں آتا ہے کہ دنیا کی رونقیں ابھی جاری و ساری ہے, دنیا جاری و ساری دنیا چل رہی ہے, لیکن یہ دنیا کا دسترخوان سمیٹ دیا جائے گا, قیامت قائم ہوگی, دنیا نیست و نابود ہو جائے گی, کلو من علیہا فان, سب کے سب فنا ہو جائیں گے. دنیا کو جب فنا ہوگی, فنا کے کھار اترے گی, قیامت قائم ہوگی. روایات میں آتا ہے کہ تب بھی محرم الحرام کی دستاری ہوگی, یوم عاشورا کا دن ہوگا اور محرم کی دستاری ہوگی, قیامت بھی قائم ہوگی, دنیا ختم ہوگی, تو محرم کی دستاری اسی کو ختم. وہ قیامت قائم ہونے والی قیامت, وہ قیامت کبرا ہے, بڑی قیامت جو ساری کی ساری روئے زمین پر موجود سارے نفس اور سارے انسان ہلاک ہو جائیں. صرف انسان, ہر سانس لینے والی ہر شے ہلاک ہو جائے, یہاں تک کہ سورج اور چاند بھی بے نور ہو جائیں گے, اس کا نور اور روشنی ختم ہو جائے.
روح زمین پر موجود دیے بلند و بالا اور مضبوط ترین پہاڑ بھی انہی کے داروں کی مانند فضا میں اڑتے رہے. یہ قیامت قائم اس قیامت کبرا سے پہلے قیامت الصغرا قائم ہوئی کربلا کے میدان میں سن 61 ہجری میں, جو امام پاک اور اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی شہادت کا ایک المناک واقعہ پیش آیا. قیامت کے منظر سے کم نہیں تھا وہ کہ نماز رسول کو اسی رسول کا کلمہ پڑھنے والے ظالم اور شقی و بدبختوں نے نماز رسول کو شہید کیا. اور ایسی شہادت کہ نہ صرف آپ کی ایک جان عزیز بلکہ آپ کے اہل بیت آپ کے گھرانے کے آپ کے آوان و انصار اور جانداروں کی شہادت آپ کے شہزادوں کی شہادت ایسی کرناک کیفیات اور ایسے المناک واقعات رونما ہوئے کربلا کے میدان میں کہ بس آسمانوں میں ایسا تجسس تھا فرشتوں کے درمیان اور ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ گویا اللہ تبارک و تعالی قیامت قائم کرنے کے لیے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو ابھی حکم فرمائے گا کہ اسرافیل سور پھونک دو اور دنیا کا خاتمہ کر دو. ایسی کیفیات تھی حضرات گرامی کہ شہادت اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ سے ملنے والا ایک عظیم مرتبہ ہے, مرتبہ شہادت. اللہ تبارک و تعالی نے اس مرتبے کو بڑا ہی اونچا مقام دیا ہے. مولا تبارک و تعالی نے یہاں پر اپنے انعام یافتہ بندوں کا تذکرہ فرمایا, وہاں پر وہ تبارک و تعالی نے اپنے ان چنیندہ بندوں کو بیان فرمایا کہ جن پر اللہ تبارک و تعالی نے انعام فرمایا. کلام پاک میں اور تبارک و تعالی کا ارشاد ہوتا ہے, اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, جن پر اللہ تبارک و تعالی نے انعام فرمایا. انبیاء علیہ السلام کی جماعت ہے, صدیقین کی جماعت ہے, فرمایا شہداء کی جماعت. صدیقین کے بعد مولا تبارک و تعالی نے شہداء کا تذکرہ فرمایا کہ اللہ تعالی نے ان پر انعام فرمایا ہے جنہیں منزلِ شہادت نصیب ہوتا. والصالحین اور اولیاء کرام اور صالحین نیکوں کی جماعت, اللہ نے ان پر انعام فرما دیا. حضرات گرامی, شہادت یہ شہادت جو اللہ تبارک و تعالی کے دین کی حفاظت کے خاطر اللہ کے دین کی سرمندی کے لیے دین کے تحفظ کے لیے دین کے حفاظت کے لیے محض اللہ کی خوشنودی کے لیے جو شہادت جان شہادت نوش کی جاتی جو جانے جاتی ہیں وہ شہادت شہادت حقیقی شہادت حقیقی ایک شہادت حکمی بھی ہے کہ انسان کوئی شدید ترین بیماری میں مبتلا ہو گیا, اس بیماری کی وجہ سے اسے اس کا انتقال ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ اتنی شہادت کا مرتبہ عطا فرمائے, شہادت حکمی اس کو کہا ہے, حکمت شہادت ہے. یہاں تک انسان اپنی میں اپنی جان کی حفاظت کے لیے اپنے مال کے تحفظ کے لیے اس طرح کی انسان کوئی بیماریوں میں مبتلا ہو کر شدید ترین بیماریوں کے مرحلوں سے گزرتے ہیں, موت واقع ہوتی ہے بیماریوں میں مبتلا ہو کر, یہ بھی شہادت کا مرتبہ شہادت حکمی کہا گیا, اسے بھی شہادت کا ایک ادنا کا مرتبہ مل جاتا ہے. ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں شہید ہو گیا بولتے ہیں, اور اپنے اصل شہید شہادت ایمان پر خاتمہ ہو گیا, اور ایکسیڈنٹ سے موت ہوگی بیچارہ شہید ہو گیا, یہ بھی شہید ہے. حکمی شہادت شہادت حقیقی جو ہے وہ شہادت دین مدین کے تحفظ کے لیے دین کی سربلندی کے لیے اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے اور دین کو کی کلمے کو بلند کرنے کے لیے جو انسان اپنی جان اللہ کی راہ میں قربان کرتا, یہ شہادت حقیقی ہے. شہادت عظمیٰ ہے, بڑی شہادت کہا جاتا ہے.
جس طرح سے دنیا کی دولت دنیا کی شہرت یا دنیا کی ترقی ہم مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دولت کی کثرت مانگتے ہیں مزید دولت عطا فرما مزید دولت عطا فرما مزید نعمتیں عطا فرما مزید گاڑیاں عطا فرما دنیا کی نعمتوں کی کثرت کے تعلق سے ہم مانگتے ہیں ہماری زندگیاں اس کی میں گزر جاتی ہیں اس کو حاصل کرنے کی کوشش میں مسلح اللہ کی طرف رجوع بھی کرتے ہیں تو مانگنے کے لیے ہوئی ہماری زبان پر آتی ہے آخری عمر کی سعادتیں اللہ رب العزت کی بارگاہ کا مقرب کریم مقام اللہ کا قرب اللہ کی رضا اللہ کی حضوری اللہ کی محبت اللہ کی راہ میں شہید ہونے کا مرتبہ یہ کبھی ہمارے تصور میں بھی نہیں آتا زبان پر آنا تو دور کی بات ہم اتنے معصیت زدہ ہیں ہماری طبیعتوں میں معصیت کا مرتبہ کہ ہم اسی معصیت سے بچتے ہیں اور معصیت کے اوپر بنے ہوئے وہاں پر معاملات ایسے کہ اللہ اکبر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں ملتی ہیں شہادت کی دعائیں ملتی ہیں صحابہ کرام کی دعاؤں میں ملتا ہے کہ شہادت کا مرتبہ مولا شہادت کا مرتبہ عطا فرما امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معروف دعا ہے احادیث میں بارہا دعا کیا کرتے تھے اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك مولا مجھے شهادت عطا فرما اپنی راہ میں شہید ہونے کا شہید ہونے کا مرتبہ عطا فرما اپنی راہ میں شہادت عطا فرما اور اپنے حبیب کے دیار میں مجھے موت عطا فرما اللہ اکبر اپنے حبیب کے دیار میں موت عطا فرما اور اپنی راہ میں شہادت عطا فرما فاروق اعظم کی دعا اللہ اکبر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اشارہ فرماتے ہیں کہ وہ دل منافق کا دل ہے جس دل میں شہادت کی آرزو نہیں ہوتی اللہ اکبر ہم نے کبھی سوچا نہیں اس کی اہمیت کو جانا نہیں ہے اللہ اکبر یہ کیفیت شہادت کا مرتبہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے کی عظمت شہادت کی مرتبہ شہادت کی عظمت بیان کرتا اللہ رب العزت انسانوں کی ارواح پر گزرنے کے لیے ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام موت کا فرشتہ مقرر ہے ہر کسی کی روح والے کی روح نکالنے کا کام حضرت اسرائیل علیہ السلام کا کام ہے ان کے تحت مخصوص فرشتے ہیں ان فرشتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے تفویض فرما دیا یہ کام ان کے حوالے کیا اس خدمت پر معمور ہے حضرت اسرائیل مرنے والوں کی روح قبض کرتے ہیں ان کی روح نکالتے ہیں جس کسی کا بھی موت کا وقت آتا ہے اس کی روح نکالتے ہیں حضرت اسرائیل علیہ السلام نکالتے ہیں دنیا کا غریب سے غریب ترین ہو امیر سے امیر ترین ہو جاہل ہو عالم ہو جی فاسق فاجر ہو نیکوکار اور صالح ہو اس کی روح قبض کرتے ہیں حضرت اسرائیل علیہ السلام عبادت گزار ہے تہجد گزار ہے بہت تقوی پرہیزگار ہے موت کا جب قبض آتا ہے حضرت اسرائیل علیہ السلام ان کی روح قبض کرتے ہیں روح قبض کی جانے کی کیفیات جدا جدا ہوتی ہیں اللہ کے نیک بندوں کی روحیں جو قبض ہوتی ہیں ان کی کیفیت جدا فاسق و فاجر دنیا میں پھنسے انسان کی روح قبض ہوتی ہے کہ ان کی کیفیت جدا ضمن بات آ گئی تو عرض کر دوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال بیان فرمائی لوگوں کی جو روحیں قبض ہوتی ہیں روح جب جسم سے نکالی جاتی ہے اس کی مثال آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑی تھی مزید مثالوں کے ذریعے سے کوئی بھی بات لوگوں کے ذہن نشین فرماتے تھے لوگوں بیان فرماتے بڑی بہترین مثال کے لوگوں کے ذہنوں کے بعد بڑی آسانی کے ساتھ ان کے ذہنوں میں اتر جاتے ہیں اور جو بھی بات سمجھانا ہوگا بڑی پیاری مثالوں کے ذریعے سے اردو بیان فرماتے کہ سمجھنے والا کتنا ہی کم علم اور کم سمجھ ہو اس کی سمجھ
سمجھ میں بات آ جائے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی فضیلت بیان فرماتے کہ پانچ وقت نمازیں پڑھنے والے کا کیا حاصل ہوتا ہے. خود نے سوال فرمایا کہ کسی کے گھر کے سامنے صاف و شفاف پانی کی نہر بہ رہی ہو اور روزانہ پانچ مرتبہ اس صاف اور شفاف بہنے والی پانی کی نہر سے وہ غسل کرتا ہو تو کیا ایسے شخص کے بدن پر میل باقی رہے گا؟ پانچ مرتبہ صاف اور شفاف پانی اور بہنے والا پانی اس پہ غسل کر رہا ہے تو بھلا میل باقی رہ سکتا؟ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ بالکل نہیں, اس کے جسم پر تو بالکل میل نہیں رہ سکتا. خود نے فرمایا کہ یہی مثال ہے کہ پانچ مرتبہ روزانہ پانچ وقت نمازوں کا اہتمام کرنے والے کا جسم بھی اللہ تعالیٰ گناہوں کے بیل کو جیسے ایسے ہی پاک ہوتا ہے. کیسے بات بیٹھی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ تشریف لے جا رہے ہیں پر جھڑتا موسم ہے, جیسے ہلکی سی ہوا کے جھونکے پہ بھی پتے جھنڈے لگتے ہیں درخت سے. خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے درخت کی ٹہنی پکڑ کر ٹہنی کو حضور ایسا حرکت دیتے ہیں, حرکت دینا تھا کہ تڑ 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 اس کے پتے جھڑ گئے. حضور نے فرمایا کہ روزانہ پانچ مرتبہ جو بندہ اللہ کی عبادت کے لیے نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, روزانہ پانچ وقت نمازوں کا اہتمام کر لیتا ہے, اسی طرح جس طرح سے درخت کے پتے جھڑ رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے جسم سے گناہوں کو دور کر دیتا ہے. گناہوں سے جسم سے گناہ جڑ جاتے ہیں. یہ مثالیں بیان کرواتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روح قبض کرنے کے تعلق سے خود نے بتایا روح قبض ہونے کی کیفیت کیا ہوتی ہے, روح کو قبض کی جاتی ہے. فرمایا کہ ریشمی لباس کپڑا, ریشمی کپڑا جو ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے جب کسی اس کو سر کے خراش بھی آ گئی تو اس کے روح سے نکل جاتے ہیں. ایسا ریشمی کپڑا ململ کا جیسا ہو کچھ نوعیت کا جو کپڑا ہے, ایسے کپڑے کو خاردار درخت پر یعنی کانٹی دار درخت ہے پتے والا کانٹی کانٹے بھرے ہوئے کانٹی دار درخت پر اس کپڑے کو پھینک دیا جائے اور پھر اسے واپس کھینچا جائے تو کیسے وہ تار تار ہو جاتا ہے, کیسے تار تار ہو جاتا ہے؟ جب بندے کی روح میں پمپ ہوتی ہے, روح نکالی جاتی ہے تو یہی کیفیت ہوتی ہے کہ اس کی گویا کیفیت وہ جس طرح سے وہ تار تار وہ کپڑا ہو گیا ہے اس کی روح کھینچنے کی کیفیت اسی طرح سے ہوتی ہے. یہ وہ ہے کہ جو جس کی گویا روح دنیا میں وہ اس طرح سے اپنے آپ کو انوالو کر لیتا ہے, اپنے آپ کو دنیا میں اس طرح سے دنیا کے ہتھیار میں اس طرح سے پھنسا لیتا ہے کہ اس کی روح نکلنے کے لیے آمادہ اور تیار نہیں ہوتی. تو نکالنا تو ہے ہی ہے, تو نکالی جاتی ہے جب روح کو یہی کیفیت ہوتی ہے کہ وہ جسم کے سارے آزاد اس انداز سے وہ بلکہ دنیا میں لگے رہنے اور دنیا میں مر بیٹھنے کی وجہ سے اس کی ایک کیفیت ہوتی ہے جس طرح سے کپڑا تار تار ہو گیا ہے. یہی کیفیت روح نکالتے وقت میں روح نکالے جاتے تو روح جس کی نکالی جاتی ہے اس کی ایک کیفیت ہوتی ہے. یہ روح ہے جو دنیا کے گویا دنیا میں در گیا دشتا لیا اور دنیا پہ بیٹا اور دنیا پہ مر مٹنے کے لیے گویا اپنے آپ کے پیدا کیے جانے کا سبب نہیں سمجھا. یہ کیفیت جب ہوتی ہے تو روح نکالتے وقت کی یہ کیفیت سختی اس کو برداشت کرنی پڑتی. لیکن میری معاملہ وہی روح بندے کی روح ہے, نکالی جا رہی ہے, نکالنے والا بھی وہی ہے اور جس کی نکالی جا رہی ہے وہی بندہ اور انسان ہے. لیکن جو اپنی زندگی کی حقیقت کو سمجھا اور اس زندگی کی حقیقت کو سمجھا اور حقیقی زندگی کے لیے تیاری کرتا ہوا اپنی نو اپنا دل اپنی لگن اپنے پروردگار سے لگائے رکھا, آخرت کے لیے تیاری کیا, نیکی اور صالحیت پر زندگی گزارا, سعادت مندی کی زندگی گزارا, فرما بردار بن کر زندگی گزارا, اس کی جب روح قبض ہوتی ہے تو اس کی بھی مثال بیان کی گئی. روح قبض کرنے والے تو وہی اسرائیل علیہ السلام ہے, لیکن جب روح قبض کیسی ہوتی ہے تو فرمایا کہ پانی کا مشکیزہ چمڑے کا جو ہوتا ہے جس کے اندر پانی بھر دیا جاتا ہے, وہ پانی کا مشکیزہ بھرا مشکیزہ یعنی روح ابھی موجود ہے اس کے اندر, اب روح نکلنی
ہی نکلتی ہے کہ مشکینے کا منہ کھول دیا جائے. مشکینے کا جیسے منہ کھول دیا جاتا ہے, مشکینہ بڑا ہے تو پانی پورے کا پانی, اتنا پورے کا پورا پانی اتنا آسانی کے ساتھ پورے مشکینے کا پانی بہ جاتا ہے. مشکینے میں جو پانی ہے اس کو بہنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی, جیسے ہی اس کا منہ کھول دیا گیا پورا پانی بڑی آسانی کے ساتھ, بڑی آسانی کے ساتھ اور بڑی نرمی کے ساتھ سارا پانی مشکینے کا نکلتا ہے, نکل باہر نکل آتا ہے اور مشکینہ پورا خالی ہو جاتا ہے. نیک اور صالح بندے کی روح کو قبض ہوتی ہے. کوئی حضرت ابراہیم علیہ السلام قبض کر رہے ہیں لیکن روح قبض ہونے کی کیفیت اس طرح سے ہوتی ہے کہ بڑی آسانی کے ساتھ اس کی روح قبض ہو جاتی ہے. یہ معاملات جدا جدا ہے, آپ کو اختیار دیا گیا, یہ اختیار کسی اور کو نہیں دیا گیا. آپ کو اگر آپ کی روح آسانی سے نکلوانا ہے آپ کو تو وہ اختیار آپ ہی کو دے دیا گیا, وہ تیاری آپ ہی کو کرنی ہے. آپ کی روح کو بڑی مشکلوں اور اذیتوں اور تکلیفوں کے ساتھ کھینچ نکالنا ہے, وہ بھی آپ کے حوالے کر دیا گیا ہے کہ آپ جیسا چاہے اپنی روح نکلوانے کے لیے آپ تیاری کریں. قبر کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے. قبر میں قبر کی بھی قبر لو ہے, قبر قبر کا جگڑنا قبر کا دبانا یہ بھی حق ہے, حق ہے. ہر کسی کو قبر دبا رہے گی, کوئی بندہ ایسا نہیں جسے قبر چھوڑنے والی ہے. اور کیفیت بھی بتا دی گئی, قبر جو دبائے گی اس انداز سے دبائے گی تو قبر میں جو جس کو لٹایا گیا ہے, جس مردے کو دفن کیا گیا ہے اس کی مچھلیاں آپس میں ایسے ہی جائیں. حضور نے اپنی ہاتھ دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں داخل کر کر بتایا سامنے واضح طور پر کہ مچھلیاں ایسے مل جائیں گی آپس میں ایک دوسرے سے. قبر جو دبائے گی قبر کا دبانا بھی آتا, لیکن یہ معاملہ بھی وہاں پر, یہ معاملہ بھی وہاں پر کسی کے ساتھ جدا ہوگا. ہم دبائیں گے ضرور لیکن جو نیک اور صالح ہوگا اللہ کی بتائی ہوئی اللہ کی مرضی کی زندگی, نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی اطاعت و فرما برداری والی زندگی گزارے گا, حضور کی محبت میں زندگی گزارے گا, حضور کی بھلائی میں زندگی گزارے گا, اطاعت و فرما برداری میں زندگی گزارے گا. ہم دبائیں گے ضرور لیکن کیفیت کیا ہوگی؟ بتایا گیا کہ جب شیر خوار بچے کو ماں اپنی گود میں لے کر دباتی ہے, اپنی گود میں لے کر اپنے سینے سے دباتی ہے تو بچہ رونے والا بچہ بھی سکون پا جاتا ہے, رونے والا بچہ بھی خاموش ہو جاتا ہے. اس کو جو سکون حاصل ہوتا ہے وہ نرمی محسوس ہوتی ہے اور وہ سکون ملتا ہے. اب دبائے گی ضرور لیکن اللہ کے نیک اور صالح بندوں کے ساتھ ایسی کیفیت اس کو محسوس ہوتی. حضرات گرامی, عرض کر رہا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام روح قبض کرتے ہیں, عالم و فاضل کی روح بھی وہی قبض کر رہے ہیں, زاہد و عابد کی بھی روح وہی قبض کر رہے ہیں, حاجی و نمازی کی روح بھی وہی قبض کر رہے ہیں. روح قبض کرنا حضرت ابراہیم علیہ السلام, لیکن آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا شہید کی جب روح برباد ہونے کا وقت آتا ہے, شہید ہونے کا جب وقت آتا ہے اللہ رب العزت اپنے دست سے مثال سے اللہ تعالیٰ خود اپنے ہاتھوں سے شہید کی روح قبض فرماتا ہے, اپنے ہاتھوں سے شہید کی روح قبض فرماتا ہے, وہ اعزاز و اکرام سے شہید کو نوازا جاتا ہے. اللہ رب العزت اپنے دست کرم سے اور دست مثال سے شہید کی روح کو قبض فرمانا, یہ کوئی صحابہ اکرام جو دعائیں کرتے تھے شہادت کے, آرزوئیں کرتے تھے شہادت کے لیے, موقع آتا جہاد کا شہید ہونے کا کوئی موقع اپنے ہاتھ سے جانے نہ دیتے تھے. کیسے کیسے واقعات ہمیں ملتے ہیں. حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے, شادی کی رات ہے, سہاگ رات چکے تھے, شادی کی رات ہے, حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شب عروسی گزار رہے اپنی اہلیہ کے ساتھ, ابھی شادی کی رات, رات کا ایک حصہ گزرا, کبھی اچانک ایسے موقع آ جاتے جہاد کے لیے نکلنا پڑتا ہے, کبھی وقت ہوتا تو نماز کے لیے جمع آواز دے کر جمع کیا جاتا, دن کے اوقات سے نماز فجر میں اعلان ہوتا, موقع موقع کے حساب سے.
अपनी दुल्हन के साथ हजरत हमदला दुल्हा बने रात गुजारे, वो अपनी अहलिया से फारिग हुए, लेकिन उसके बाद विदाई आवाज आई कानों में, आवाज गूंजी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से भेजा गया मुनादी, रसूल पाक की तरफ से भेजा गया है और निदा कर रहा है जिहाद के लिए मुजाहिदीन को हुजूर ने तलब फरमाया है। अल्लाहु अकबर, फौरी तौर पर हजरत हमदला तैयार हुए। अभी इतनी आसानियां नहीं थी हुजूर के लिए और वो इतनी तेजी से हुजूर के हुक्म पर अमल करने के लिए जो एमरजेंसी की कैफियत थी, बस वो फौरी तौर पर हथियार बंद हुए, जिहाद की तैयारी कर घर छोड़ कर निकल गए। निकल कर देखा कि मुजाहिदीन तैयार है, रवाना हो रहे हैं उनके साथ जिहाद में रवाना हो। दुश्मन हमलावर होने को अब वो आ चुका था, करीब था, जिहाद के लिए रवाना हो गए। ये मौका ही ना आया कि आप वसूल कर सके, ये मौका ही ना मिला कि वसूल कर सके। मुझे रक्षा कार्य कर मैं ताकीद करूंगा, वसूल करने में लग जाऊंगा, हुक्म रसूल पर अमल करने में ताकीद हो जाएगी। नबी पाक का हुक्म वो आने तो फौरी तौर पर हुक्म पर अमल किया जाए। आप आगे ताकीद को भी गुस्ताखी तो सब कुछ किया, फौरी तौर पर निकल पड़े और देखा कि फिर मुजाहिदीन रवाना हो गए, उनके साथ में शामिल हो गए। और फिर रवाना हो गए तो फिर मौका ही ना मिला वसूल करने का कि सामने दुश्मन से मुकाबला करते हुए जाने शहादत पहुंच पाए, शहीद हो गए। जब खत्म हुई जिहाद का मारे का खत्म हुआ, शहीद होने वाले जो सहाबा इकराम थे उनकी नाशों को तलाश किया जा रहा है, तलाश किया जा रहा है, तलाश किया गया, सारे शहीद होने वालों की नाशें मिल गई, लेकिन हजरत हमदला की नाश नहीं मिली। सहाबा हैरान है, हुजूर की तारों में अर्ज किया गया, रसूलल्लाह हमारे साथ हमदला भी आए थे और हमने देखा कि वो शहीद हुए, वो शहीद हो भी गिरे हैं लेकिन उनकी नाश नहीं मिल पा रही। अल्लाह अकबर। कुछ देर के बाद फजाओं की बुलंदियों से हजरत हमदला की नाश नीचे आई और उनकी नाश से पानी के कतरे टपक रहे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबियों, हमदला को क्योंकि उनके साथ ऐसा ऐसा मामला हुआ है कि रात कली रात वो अपनी शबे हरूसी सुहाग रात वो गुजारे थे, ऐलान हुआ, ऐलान जिहाद सुना उन्होंने और फौरी तौर पर जिहाद के लिए निकल पड़े। वसूल करने का उन्हें मौका न मिला था, अल्लाह के रसूल की राह में कुर्बान होने के लिए निकल पड़े थे, चुनाचे वो शहीद हो गए, उन्हें वसूल करने का मौका न मिला। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को भेजा कि फरिश्ते ले जाकर उन्हें वसूल देकर पाए। हजरत हमदला को शहीद होने के बाद इंतकाल फरमा जाने के बाद आज तक भी और कयामत तक भी उनका लकब हो गया वसीउल मलाइका। हम वाला वसी वसीउल मलाइका हम वाला वो है जिन्हें मलाइका ने वसूल दिया, वो पर वो जज्बा शहादत का जज्बा सहाबा इकराम के दिलों में था। अपनी जान को हथेली में लेकर मैदान जिहाद में उतरते ताकि शहादत जाने शहादत भी ना नसीब हो जाए कि अल्लाह अपने इज्जत के दर से अदब और दर से बेनिकाब से हमारी रूह बर्बाद करता, हमारी रूह अल्लाह अपने इज्जत से। अल्लाह अकबर। हजरात गिरामी, शहीद का ये जो ये एहसास जो दुनिया में उसको मिल रहा, जन्नत की नेमतें मान है इसके सामने, जन्नत की नेमतें कि इंसान की रूह अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने दर से करम से उसकी रूह को उस पर पाए, यह ऐसा बड़ा एहसास है कि जन्नत की नेमतों की उनकी नेमतों नेमतें भी फीकी पड़ जाती है इस नेमत के साथ। वो कैफियत है, वो कैफियत
انہی کو ملتی ہے جو اس کیفیت کو چکھ لیتے ہیں. ہم کو آشنا نہیں ان کیفیات. حضرات گرامی اللہ رب العزت کے درجے کا یہی معاملہ. یہاں تک فضیلت کا معاملہ کہ حضور نے فرمایا کہ شہید کا خطر ہے خون زمین پر آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دیتا. گناہوں کے پاک کو صاف ہو جاتے جا دیتا ہے. گناہوں کے پاک کو صاف ہو جاتے جا دیتا ہے. شہید کی عظمت اپنی ہے لیکن معاملہ یہاں پر کچھ اور ہے. اللہ رب العزت کی درد کرم سے اس کی روح کا قبض کیا جاتا. یہ سب سے عظیم تر نعمت اس کو حاصل ہو. اس نعمت کی چاشنی ایسی ہے کہ بار بار اس چاشنی کو پانا چاہتا ہے, محسوس کرنا چاہتا ہے. جس کی بنا پر وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں معروضہ کرے گا. حدیث پاک میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی شہید سے سوال فرمائے گا. شہید سے سوال فرمائے گا کہ شہید بتا تیری آرزو کیا ہے, تیری تمنا کیا ہے. دنیا میں رہنے کا جنت کے تعلق سے, نعمتوں کے تعلق سے, جنت النعیم, جنت الخلد, جنت الفردوس, طرح طرح کی نعمتیں اور جنتوں کے درجات کے تعلق سے سنتا رہا, آرزو کرتا رہا, مانتا رہا. لیکن آخر کار اس کا وقت عظیم شہادت پر تھا. شہید ہو کر وہ دنیا سے گزرا. اللہ پاک اسے سوال کر رہا کہ بتا شہید تیری آرزو کیا ہے, تیری تمنا کیا ہے. اب فوری طور پر اتنا آرزو پوچھ لیا کہ لا تنوک الجنہ, تنوک الجنہ, تنوک الجنہ ہی دعا کرتا رہا دنیا میں. اللہ مجھے جنت عطا فرما, مجھے جنت عطا فرما, مجھے جنت عطا فرما. جی فوری طور پر عرض کر دیتا کہ مولا مجھے جنت میں بھیج دے. مولا برتوں سے تکتا رہا جنت کو جہاں بڑی بڑی نعمتیں ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے صحابی جلیل القدر صحابی مجاہد اعظم حضرت خالد بن الولید رضی اللہ تعالی عنہ بڑی زبردست صلاحیت تھی جہاد کی، محنت کی فقیری میں بڑے ماہر پہلوان بہادر، جس معرکے میں جاتے حتمی یقینی طور پر کامیابی ہو، جو دشمن سامنے آتا دیر ہوتا، ایسا جہاد کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دل جیت لیا، مخالفین کو ایسی رنگ لگائی، دشمنان اسلام کو ایسی خواب چٹائی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مغرور ہو کر خوش ہو کر حضرت خالد بن الولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطاب عطا فرما دیے، خالد سیف اللہ ہے، خالد سیف من سیوف اللہ، خالد اللہ کی تلوار میں سے تلوار ہے، سیف اللہ کا لقب دیا حضرت خالد کو، ایک تنہا صحابی ہے جنہیں نبی پاک نے خطاب عطا فرمایا، سیف اللہ کا لقب مل گیا، اللہ کی تلوار کا لقب مل گیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرما جانے کے بعد، وصال فرما جانے کے بعد سرکار سیدنا ابوبکر صدیق، سرکار سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک ادوار میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گویا ان کی بہادری اور شجاعت اور جو سے جہاد شوق شہادت کے بہترین نمونے سامنے آئے، جس معرکے میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا جاتا، انہیں کمانڈر اور سپہ سالار بنا کر بھیجا جاتا، جھنڈا ان کے ہاتھ میں تھمایا جاتا، وہ صلاحیتوں کے مالک تھے، اور جس معرکے میں جاتے مطلب کابرانی کے ساتھ واپس آتے، اسلام کا جھنڈا پار کر واپس آتا، یہاں تک یہ کیفیت ہو گئی مسلمانوں میں ایک خیال عام ہو گیا تھا کہ جس معرکے میں غالب جاتے ہیں وہ ہمارے کا مسلمان کامیاب ہو کر واپس آتے ہیں، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سپہ سالاری سے معذور کر دی اور ایک عام مجاہد فوجی کی طرح ان کو فوج میں شامل کر کے روانہ ہوا، یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اللہ کی خوشنودی کو گویا اپنے مطمئن نظر رکھنے والے لوگ، اپنی انا اپنا مقام اپنا مرتبہ کچھ نہیں ان کے پاس، امیر کا حکم ہے، امیر المومنین کا حکم ہے، برو جشن قبول، کیوں کیا کدھر کس وجہ سے کہتے، کوئی سوال نہیں، کوئی اعتراض نہیں، بالکل سب آپ کے جذبے کے ساتھ ایک عام فوجی کی طرح شامل ہو کر مجاہدین کے ساتھ جہاد کے لیے روانہ ہوا، ایسے معاملات بھی ہوئے، حضرت خالد ساری زندگی کوئی ایسا معرکہ نہ ہوتا جس میں خالد بن ولید شریک نہ ہوتے، ہر معرکے میں شریک ہے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال کا وقت آ گیا، انتقال کا وقت آ، جب سے دائرہ اسلام میں داخل ہوئے اس کے بعد سے کوئی معرکہ ان سے نہیں چھوٹا، ہر معرکے میں آگے آگے نمایاں نظر آتے تھے، انتقال کا جب وقت آیا تو بستر پر انتقال کا وقت آ، بستر پر سے ہڈیا نظر آیا، بڑی حسرت سے روتے تھے اور کہتے تھے کہ کمزور ترین بوڑھی عورتوں کی طرح مجھ کو بستر پر موت آ رہی، ایک مجاہد جو ہوتا اس کی تمنا کیا ہوتی ہے، وہ تو میدان جہاد میں جانے شہادت پیش کرنا چاہتا ہے، لیکن یہ خالد بن ولید اسی شوق شہادت
اس لیے نہیں کہ موت آ رہی ہے موت کے ڈر اور موت کے خوف سے نہیں, اس وجہ سے رو رہے کہ بستر پر موت آ رہا ہے, ایک بڑھیا کی طرح ہے, ایک بڑھیا کی طرح بستر پر بننا پڑا. روتے کے استعمال کے بعد وہ خالد اس میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکل اور نکلا ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ لانا جاتا ہے. حضور نے فرما دیا تھا ایک زمانہ پہلے ہی خالد اللہ کی تلوار ہے, کوئی ایسی تلوار پیدا ہوئی ہے کہ نبی پاک نے جسے اللہ کی تلوار قرار دیا اسے کاٹے, خالد کی تلوار کو اللہ کی تلوار نے قرار دیا, خالد کو اللہ کی تلوار قرار دیا, خالد سیف بن سیوف اللہ, خالد اللہ کی تلوار ہے. تو خالد کو بھلا کون کاٹ سکتا, پر اس کی وجہ تھی کہ انہیں شہادت کا مرتبہ نہ ملا, لیکن زندگی تمام شوق شہادت میں میدان جہاد میں اپنی ساری زندگی گزارا, ساری زندگی گزارا. حضرات گرامی, شہادت کا مرتبہ ہوگا, تمنائیں آرزوئیں دل میں ہوتی ہیں, وہ مرتبہ شہادت کو پا لیں گے. امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو معاملہ یہ تھا کہ بچپن ہی میں, کم سی نہیں میرے بچپن ہی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی شہادت کی خبر حضور نے اپنے صحابہ کو اور اپنے اہل بیت کو عطا فرمائی. حضرت امام حسین ابھی گود میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی مبارک سے کھیل لیتے, اللہ اکبر, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قریب کر ان کی پیشانی کو بھروا دیتے, ان کے ہونٹوں کو بھروا دیتے, ان کا منہ کھول کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بولتا لیا کرتے, پیاس لگتی تو اپنی زبان چسا کر ان کی پیاس بجھایا کرتے. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام پاک حضرت امام حسین حضور کی گود میں, ام الفضل رضی اللہ عنہا, حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ حضور کی چاچی عباس بن عبد المطلب, حضرت ابو الفضل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائی, دیکھا کیا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں حضرت امام حسین ہیں اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اشفقار. آقا کی آنکھوں سے آنسو رو رہا ہے. عمر بن نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا بات ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ عمر بن حسین کو میری امت بند کر دے, میرا حسین شہید ہو جائے گا. تعجب سے پوچھی کہ حسین شہید کر دیے جائے گی؟ حضور نے فرمایا کہ ہاں عمر بن حسین شہید کر دیے جائیں. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت جبریل امین آیا, وہ آ کر حضور کی بارگاہ میں مٹی پیش کیے اور عرض کیے کہ یا رسول اللہ, آپ کے شہزادے لخت جگر آپ کے نوازے حسین کو اس مقام پر شہید کر دیا جائے گا, یہ اس کی مقام کی مٹی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مٹی لیے اور اپنی زوجہ کو بہارا, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا والمومنین ان کے حوالے کیا اور فرمایا کہ ام سلمہ یہ مٹی اپنے پاس رکھنا, یہ اس سرزمین کی مٹی ہے جہاں پر میرے لفظ جگر حسین کو شہید کیا جائے گا. جب یہ ان کی شہادت ہوگی تو یہ مٹی خون میں تبدیل ہو جائے گی. حضرت ام سلمہ فرماتی ہے کہ میں اس مٹی کو ایک خاروں کے شیشے میں ڈال کر اپنے پاس میں محفوظ رکھوں. حضرت امام حسین رضی اللہ
ابتدا پہلے سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما چکے تھے. لیکن یہ مقدر اور ایک عظیم مرتبہ ہے شہادت کا. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کیا تھا کہ دعا نے مبارک سے نکلتی ادھر سے دعا ادھر سے تاکہ بارگاہ سے قبولیت ظاہر ہو جاتی, مقبول ہو کر دنیا میں ظاہر ہو جاتی. لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی دعا نہیں فرمائی کہ شہادت سے بچا لیے. عظیم مرتبہ ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ, اس مرتبے سے محرومی رہتی شہادت کا مرتبہ. حضور نے بھی دعا نہیں فرمائی, نہ تو حضرت خاتون جنت سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا دعا کی ریاض کرتی ہیں, نہ خود دعا کرتی. ہاں غم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے غم کے اثرات ضرور دلوں پر غالب ہوتے رہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی عنہ کے اشک بار ہوتے رہے بارہا. جب بھی یہ تذکرہ آتا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا ذکر ہوتا آپ اشفاق ہو جاتے, آنکھوں سے آنسو روا ہو جاتے. صحابہ کرام کے سامنے بھی یہ بات تھی کہ حضرت امام حسین کو شہید کیا جائے گا. تو یہ ایسا مرتبہ ہے کہ جس سے کوئی مومن فرار اختیار نہیں کرتا. اس مرتبے کی تو آرزو اور تمنا ہے صحابہ کرام کیا تھی, اس مرتبے کے لیے دعائیں, اس مرتبے کو پانے کے لیے دعائیں کیا کرتے. وہ عظیم کا مرتبہ شہادت کا مرتبہ ہے. اللہ رب العزت نے یہ مرتبہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دونوں شہزادوں کو مرتبہ عطا فرمایا. ایک شہادت جہری اور علی الاعلام شہادت حضرت امام حسین کی, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سری شہادت تھی. سری شہادت یعنی جس ہم نماز میں سری نماز ہو جاتی ہے آہستہ سے تلاوت کر کی جاتی ہے ظہر اور عصر کی, یہ سری نماز ہے. جہری نماز ہے جس میں بآواز بلند تلاوت ہوتی ہے جہری نماز. اسی طرح جہری شہادت اور سری شہادت حضرت امام حسین امام علی مقام کو علن اعلان اور جہری شہادت ہوئی میدان کارزار اور میدان کربلا میں آپ کی شہادت, اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دشمنوں نے زہر دیا, بار بار زہر دیا آپ کو, بار بار زہر دیا, زہر کے اثر سے بڑا شدید آپ کے گویا اندر کا جو نظام آپ کی آنکھ اور آپ کا دل آپ کا جگر یہ سب پھٹ چکا تھا. ایسی شدید ترین اذیت اور تکلیفوں کے مرحلوں سے امام پاک حضرت امام حسن گزرے اور جان شہادت نوش فرمایا آپ نے. وہ سری شہادت جہری شہادت حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین کی رہی, کربلا کے میدان میں آپ کی جو شہادت ہوئی ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت کی اطلاع خبر دی پہلے سے. اللہ اکبر, شہادت حضرت امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہمارا شہادت کا واقعہ پیش آیا ہے اس کی وجہ کیا رہی, کیا واقعات رہے, کس بنا پر یہ شہادت کا واقعہ پیش آیا اور کس وجہ سے آپ نے جان شہادت پوش فرمایا اور شہادت کی موت کو نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے سارے خانوادے کے لیے گلے سے لگایا. اس میں صرف اور صرف نانا جان کے دین نبی کا تحمل, دین کی عظمت کی خاطر, دین کی سربلندی کی خاطر, دین کی حفاظت کی خاطر امام پاک حضرت امام حسین نے یہ سب کچھ عطا کیا. ظاہری اسباب جو بنتے رہے, جو حالات بنتے رہے, خلیفہ سبحان حضرت سید
سیدنا عثمان ابن عثمان عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت مدینے میں آپ کے مکان میں آپ کی شہادت ہوئی. بلوائی رو آپ کے مکان کو نظر میں لے لیے تھے اور آپ کے جانی دشمن بنے اور پھر آپ کو مدینے پاکی میں آپ اپنے مکان میں آپ کو شہید کر دیا. آپ کی شہادت کے بعد مولا کائنات مولا علی رضی اللہ تعالیٰ و کرم اللہ وجہ الکریم کو تمام صحابہ کرام نے پھر اتفاق اپنا خلیفہ مانا, بیعت کیا آپ کے ہاتھ پر. لیکن مولا کائنات حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نے ملاحظہ فرمایا کہ لوگوں کی جو کیفیات ہے بہت بدل چکی ہے, یہاں تک کہ خلیفہ راشد حضرت سیدنا عثمان غنی کو شہید کر دیا, وہ بھی مدینہ پاک کی پاکیزہ سلطنت حرم مدینہ میں آپ کے مکان میں آپ کو شہید کر دیا. یہ نفس عمل آپ نے دیکھا اور مدینہ پاک کے تقدس کو کہ مدینہ کی حرمت پامال ہو رہی, اس طرح کی خون خرابی مدینہ میں مناسب نہیں ہے, تو مدینہ پاک کے تقدس کو ملحوظ رکھتے ہوئے مولا کائنات حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے اپنا پائے کا کیبنٹ اسلامی خلافت کا کوفے کو منتقل کروا دیا. کوفہ منتقل ہو گیا, آپ کے ساتھ جتنے مقدس صحابہ کرام آپ کے آوار انصار اور آپ کے اہل بیت سب کوفہ منتقل ہو گئے. کوفے میں آپ رہے, ادھر حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے والے کلمہ پڑھنے والے ہی تھے, لیکن ایسا ماحول بنا ہوا تھا سینکڑوں کی تعداد میں, کس نے واقع کس نے قتل کیا اور یہ ناپاک اقدام کس نے کیا ہے وہ پراپر سامنے نہیں آیا. قاتل پوشیدہ تھا, یہ سینکڑوں کے بنوائی جمع تھے تو قاتل کا پتہ لگانا آسان و دشوار تھا. مولا کائنات حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ خلیفہ بننے کے بعد میں مطالبہ ہونے لگا کہ آپ قاتلان عثمان کا خطاب لے, حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کرنے والوں کو آپ خطاب کر مقدم کریں. یہ اسلامی حد ہے, اسلامی حد ہے, اس کو آپ جاری فرمائیں. یہ کیونکہ بنو امیہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاندان بنو امیہ سے تعلق تھا, ان کے شام میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہاں کا گورنر حضرت عمر فاروق جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں بنایا تھا. ایک طویل عرصہ وہاں پر وہ گورنر کرتے رہے, تو بنو امیہ خاندان بنو امیہ سے تعلق حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی تھا اور عمومی بنو بنو امیہ کے بہت سارے لوگ وہاں پر آباد تھے. وہاں کی آواز بڑی شدت سے ہوتی کہ خاندانی بنو امیہ کی حضرت عثمان غنی کے خلیفہ راشد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 200 بیٹیوں کے شوہر, ایسے داماد ہیں کہ 200 بیٹیوں کو انہوں نے کھو دیا ہے. ذوالنورین ہیں, ان کی شہادت یوں ہی آئے گا کیسے جائے گی, تو پھر دوسرے لوگوں کی جان کی کیا اہمیت باقی رہے گی. ایسے عظیم خلیفہ اسلام پر مسلمانوں پر بے شمار احسانات ان کے ہیں, بار بار جنہوں نے رسول پاک سے جنت خریدی ہے, حضور نے جنت کا سودا ان سے فرمایا, وعدہ فرمایا. پہلے موقعوں پر پیر روما خریدا, کیا پانی کے لیے پانی, پینے کے لیے پانی نہیں تھا, مدینے میٹھے پانی کا کنواں حضرت عثمان غنی نے خرید کر مسلمانوں کے یہاں وقف کر دیا, مفت پانی پینا. حضور نے اس وقت جنت
کی بشارت کے زمان میں جنت نہیں. جیش الرضا کے معاملے پر بھی بڑی تندرستی کے حالات تھے مسلمانوں کے لیے, بڑے کھانے پینے کے بھی نالے پڑے ہوئے. ایسے موقع پر جن کی تازہ سامان خریدنا تو بہت دور کی بات تھی. حضور نے فرمایا کہ من جہد جیش الرضا فلہ الجنہ, جو جیش الرضا کی تندرستی کے لشکر کو ہتھیار فراہم کرے اور تازہ سامان فراہم کرے اس کو جنت ہے. حضرت عثمان غنی نے بے شمار دولت اپنی جو جو نفع جو تجارت کا نفع لے کر واپس آیا تھا سارے قافلے کا روح موڑ دیا اور حضور کی خدمت میں پیش کر دیا. حضور بڑے خوش ہوئے, درہم و دینار جو پیش کیے تھے حضور ان کو اوپر نیچے کرتے خوشی کے ساتھ اور فرماتے کہ آج کے بعد عثمان جو چاہے عمل کر لے عثمان کو کوئی عمل نقصان کرنے والا نہیں. عثمان جنتی ایسا ہے کہ کوئی عمل عثمان کا عثمان کا کچھ بگاڑنے والا نہیں. ماں ان کی شہادت یہ اڑائے گا کہ نہیں جائے گی کتاب کے ساتھ ہی مارا نہیں جائے گا. تو پھر دیگر لوگوں کی دیگر عام مسلمانوں کی جان کا کیا اہمیت آگے لے جائے گی جان کی؟ یہ بھی ایک موضوع تھا شدت سے مبالغہ ہوا. حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عثمان کا خطاب پیچھے مولانا کائنات حضرت مرزا علی عثمان کا پتا چل سکے قتل کس نے کیا. شبہ کی بنیاد پر تو اسلام قتل کرنے کی اجازت نہیں دیتا. شبہ کی بنیاد پر کسی کو ایذائیں اور تکلیفیں نہیں دی جاتی. حتمی طور پر ثابت ہونا قاتل پکڑا جانا. ملائے کائنات سے فرمایا کہ میں یقین ضرور قصاص لوں گا لیکن مجھ کو تھوڑا سا وقت دیا جائے. میں قصاص جس سے جو میں ہوں قصاص لینا ہے وقت دیا جائے لیکن وہ دوبارہ والے سب سے پہلا کام قصاص لیا. سب سے پہلے قصاص میں اس بات پر اقرار ہوا اس پر کچھ غلط فہمیاں ہوئیں اور حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مولانا کائنات سیدنا علی بن مطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقرر اللہ جل کریم کے درمیان میں آپس میں مقابلہ بھی ہوا. جنگ جمل اور جنگ صفین نام کے دو مارے کے دو مقام صفین کے مقام پہ اور جنگ جمل کے نام مقام پر یہ دو لڑائیاں آپس میں ہوئی. اس حد اکرام کے درمیان میں جو حضرت میرے معاویہ بھی صحابی رسول کاتب وحی ہیں, ادھر مولانا کائنات ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے مرتبے کو بیان فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بدترین مرتبہ مولانا کائنات عطا فرمایا مرتبہ مولا علی کے سامنے گرچہ کے رضے میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ صحابی ہے مرتبہ صحابیت ان کو حاصل ہے لیکن مولانا کائنات کے مرتبے کے مقابلے میں ان کا مرتبہ کوئی معنی کوئی حیثیت نہیں رکھتا. اس لیے کہ وہ صحابی تھی وہ مرتبہ مولانا کائنات کا مرتبہ ہے. نبی پاک نے جسے فرمایا من کنت مولاہ فہذا علی بن مولا, میں جس کا مولا ہوں یہ علی بھی اس کے مولا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے تعلق سے فرمایا کہ یہ وہ ہے جو اللہ اس کے رسول کو محبوب رکھتا ہے اور اللہ اس کے رسول جس کو محبوب رکھتے ہیں وہ مولا ہے کائنات کی نام. وہ ذات ہے جنہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم
زمین کے اس جانب میں حضرت امیر معاویہ سے ہٹ کر دیگر صحابہ کرام بھی جلیل القدر صحابہ عشر مبشرانے کے صحابہ جنہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حتمی جنتی فرما دیا، وہ صحابہ بھی ان کے ساتھ میں شامل ہوئے۔ عمر المؤمنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی شامل ہوئی تھی، کیونکہ وہاں پر ایک شرعی ایک معاملہ تھا، مطالب اتفاق تھا، جو حد شرعی ہے، اللہ کا قانون ہے کہ قاتل کو اس کی سزا ملنا ہے، مقتول کو اس کا بدلہ ملنا ہے کہ قاتل کو قصاص میں قتل کیا جائے، یہ شریعت کا مطالبہ تھا۔ یہ خود غلط فہمی کی بنا پر یہ ہوا، لیکن ایسے موقع پر بھی، دونوں موقعوں پر بھی حق حق مولا کائنات حضرت سیدنا علی بن اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرم اللہ وجہ کریم ہی کے ساتھ تھا۔ الحق مع علی، حق علی کے ساتھ ہے، یہ اہل سنت و جماعت کا اس بات پر اتفاق ہے۔ اب وہاں پر اجتہاد، اجتہادی خطا کہتے ہیں، یعنی اجتہادی خطا یعنی شریعت کے معاملے میں کسی مسئلے کی نتیجے تک پہنچنے کے معاملے میں جو کوشش ہوتی ہے، شریعت کے معاملے میں نتیجے تک پہنچنے تک کے لیے جو کوشش ہوتی ہے، اس کوشش میں اگر صحیح نتیجے تک پہنچ جائے تو ایسے معاملے میں اس مجتہد کو، اجتہاد کرنے والے کو دوہرا ثواب ملتا ہے، ایک اجتہاد کرنے کا، دوسرا اجتہاد کر ثواب کو پانے کا، یعنی ٹھیک ٹھیک نتیجے تک پہنچنے کا۔ اگر اس میں تفتیش ہو جاتی ہے، اخلاص ہے، خلوص نیت ہے، واقعتا اللہ کے قانون کو جاری کرنے اور نصاب کو جاری کرنے کا، حد سے شرعی کو جاری کرنے کا مقابلہ ہی ہے، لیکن راستہ اختیار کرنے میں چوک ہو گئی، جو طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے تھا اس میں چوک ہو گئی، تو پھر ایسے موقع پر ایک نیکی ملتی ہے جو جذبہ کا، اللہ کے قانون کو جاری کرنے کا، حد شرعی کو جاری کرنے کا ایک عزم ملتا ہے۔ اگر راستہ صحیح اختیار کر لیا تو دوبارہ آگے ہوا ہوتا، تو یہاں پر اجتہادی خطا پر کوئی پکڑ اور کوئی گرفت نہیں ہے اللہ کی بارگاہ سے۔ اجتہادی خطا پر مجتہد کو ایک نیکی ملتی، ایک ثواب ملتا ہے۔ وہ معاملہ ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ان کے ساتھ میں جو مخلص صحابہ کرام جو شہید ہوئے، لیکن امت مسلمہ کو یہ تاکید ہے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف سے پہلے ہی سے یہ تاکید کہ معاملات ہونے والے ہیں، آگے یہ ہوگا، آگے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس کا علم تھا، پھر واقعین واقعات کی بنا پر کچھ لوگوں کی زبانیں کھلنے کے لیے امکانات تھے، تو حضور نے پہلے ہی سے فرما دیا تھا، میرے صحابہ کا ذکر خیر کے ساتھ کیا جائے، میرے صحابہ کا ذکر بھلائی کے ساتھ کیا جائے، بھلائی کے ساتھ اس کا ذکر کیا جائے۔ اور پھر یہ بھی احادیث میں آیا ہے کہ جو صحابہ کرام پر سب کو شتم کرتا ہے، مذمت بیان کرتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے، ان کی گستاخی کرتا ہے، تو ایسے شخص کے پاس سے کہتے نکل جائے کہ اللہ کی لعنت ہو، تجھ پر اللہ کی لعنت ہو، حضور نے پہلے ہی سے فرما دیا۔ اللہ کے گرامی ہمارے لیے یہ احکام ہے کہ ہم صحابہ کرام کے درمیان میں جو کچھ مشاجرات ہوتے ہیں، آپس میں جو چپخلش ہوتے ہیں، یا آپس میں رنجشیں جو کچھ ہو جاتی ہیں، وہاں پر ان کے پیش نظر، بد مد نظر، بد پہ نظر، صرف کے خلاف قابل لاحیت، کیونکہ صحابہ کرام کی جماعت کے تعلق سے حضور نے فرما دیا، اصحابی کلہم عدول، میرے صحابہ تمام کے تمام عادل ہیں۔ اب یہاں پر
किसी किस्म की जफात और जुरत करने की हमें जरूरत नहीं होनी चाहिए। ऐसी जरूरत करने की हिम्मत होना चाहिए। सारे ग्राम बैहाल वहां पर यह हुआ, ये मामला हुए, यही सिलसिला रहा कि मौलाए कायनात हजरत सैयदना अली मुर्तजा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की शहादत हुई। खारिजियों ने शहीद किया उन लोगों को, वही जमात खारिजियों की जमात एक साथ काम की है। इधर हजरत अली माविया रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को भी खत्म करने का, उधर हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को भी खत्म करने का वही खारिजियों ने प्लान किया। लेकिन हजरत अली माविया रज़ी अल्लाहु तआला शहीद नहीं हो सके। एक ही वक्त में प्लान था उनका, फजर की नमाज में हमला करना है और नमाज की इमामत मौलाए कायनात यहाँ पर इमामत फरमाते हैं। दमिश्क में जामे मस्जिद दमिश्क में वहां पर आए वक्त है तो वहां पर हजरत अली माविया नमाज पढ़ाते, यहाँ पर सैयदना अली रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु इमामत फरमाते। इसी तरह से अमर इब्ने आस रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु और एक सहाबी हैं, उनके लिए भी एक को मुकर्रर किया। वो बड़े अहम थे उस वक्त के मामलात में कि उनको भी कि तीनों को एक ही वक्त में एक ही दिन एक ही नमाज एक ही वक्त पसंद कर तैयार हो करके लोगों को रवाना किया। मौलाए कायनात तशरीफ लाए नमाज के लिए, उधर हजरत अली माविया रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु शहर की नादानी की वजह से जमात के लिए मस्जिद नहीं आए, घर में नमाज का इंतजाम कर दिए। इधर हजरत अमर बिन आस भी नमाज के लिए आए तो यहाँ पर भी हमला करने वाले की हजरत अली माविया नहीं आए, वहाँ नहीं हुआ। यहाँ पर हजरत अमर बिन आस से हुआ वो तस्वीर हुए जान नहीं गई। यहाँ पर मौलाए कायनात पर हमला हुआ, बड़ा शदीद करीब हमला हमला करने वाले ने किया अब्दुर्रहमान इब्ने मुंजिम और वो कारी जर्ब से आप शहीद हो गए, आपकी शहादत हो गई। यह ऐसे भी तब्दीलियां आती हैं हिदायत के बाद दलालत गुमराहियां जो लोगों के हिस्से में आती हैं, ये बहुत बड़ी बदबख्ती की बात होती है। ये खुद अब्दुर्रहमान इब्ने मुंजिम के ताल्लुक लिखा है कुतुब सीर में आता है, ये खुद मौलाए कायनात का बहुत बड़ा फिदाई था, बड़ा आशीर्वेदार था, मौलाए कायनात के कदमों में जान देता था, आपके कदमों में बिक जाता था, ऐसा आशिक था और बड़ी जान इशारा करता था। आपकी खिदमत से एक मरतबा एक खंजर जबरदस्त दरबार दो थाली जबरदस्त तैयार करके लेकर आकर मौलाए कायनात की खिदमत में पेश किया। मौलाए कायनात को अल्लाह की राह में जिहाद करना बहुत पसंद था, आपने इतनी पसंदीदा चीजों में से फरमाया कि अल्लाह की राह में दिन में जिहाद करना, रातों में अल्लाह के हुजूर सजदा रेज होना मुझको बहुत पसंद है। तो ये मुजाहिद का मामला है, मुजाहिद है तो इनसे जिहाद, मुजाहिद को तलवार पसंद आती है तो उनकी पसंद के हिसाब से मौलाए कायनात की खिदमत में पेश किया। कबूल फरमाइए मौला, इमाम कबूल फरमाइए। मौलाए कायनात अल्लाहु अकबर बाबुल इल्म है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं शहर इल्म हूं और अली उसके दरवाजे। मौलाए कायनात मुलाहिजा फरमाए तलवार को, कुतुब तारीख और सीर में लिखा है तलवार को आप मुलाहिजा फरमा कर उसके चेहरे को देखते हैं, फिर तलवार को देखते हैं, फिर चेहरे को देखते हैं, फिर फरमाते हैं ले जा ये तलवार, ले जा ये तलवार, फिर कोई तोहफा दिया है कबूल कर माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह तुम कबूल। लेकिन निगाह अली देख रही थी जो मैदान नबूवत से सरफराज हुई है वो निगाह अली देख रही है, फरमाया कि उठाए तलवार ले जाए, यही तलवार होगी
اور یہ گردن ہوگی، یہی تلوار ہوگی، یہی ہاتھ ہوگی اور یہی گردن ہوگی. اب عالم مصطفیٰ کی کیفیت تو ان کی تو نے عاشق تھا، ملائے کائنات تھا، عاشق دار تھا، تڑپنے لگا، لوٹنے لگا ایک ماہی بے آب کی طرح، جس طرح سے مچھلی کو پانی سے باہر نکال دیا جاتا ہے، کیا کہیے ماہی بے آب کی طرح تڑپ رہا ہے، لوٹ رہا ہے قدموں میں ملائے کائنات کے. مولا امام ایسا منحوس وقت آنے سے پہلے میرے ہاتھوں کو پار دیجیے، میرے ہاتھوں کو کاٹ دیجیے آپ، ایسا منحوس وقت آنے سے پہلے میرے ان ہاتھوں کو کاٹ دیجیے، کہ ان ہاتھوں سے مان اللہ آپ کی گردن. ملائے کائنات مسکرا کر فرمائیں گے، جو مقدر ہے وہ ہوگا رہے گا، ہو کر رہے گا، اٹھائے تلوار لے جایا شروع ہو کر اور گزارنے کے بعد وہ دربار لے کر وہاں سے نکل گئے. لیکن یہ ہدایت کے بعد سلامت و گمرہی جو آتی ہے، یہ ہدایت کی ملائے کائنات کے پتوں میں پڑا تھا، جنت میں پڑا تھا، نکل کر کدھر گیا، خالی مر گیا. ملائے کائنات کی عداوت و دشمنی اس کے اندر آ گئی، خارجی استطاعی داج اور بہن بن گیا. اب وہی تیار ہوا ملائے کائنات کی شہادت کے اور شہید ہو ملائے کائنات. آپ کی شہادت کے بعد آپ نے اگر اعلان بازار کا کسی کو اپنا نائب اور اپنا خلیفہ اور جانشین آپ نے بنایا نہیں، لیکن اس وقت روح زمین پر علم و حکمت کے اعتبار سے، شجاعت و بہادری کے اعتبار سے، اخلاق و کردار کے اعتبار سے، یہ سارے اعتبارات فضیلتوں کے اعتبار سے شخصیت کوئی روح زمین پر تھی تو حضرت امام حسن مجتبیٰ کی شخصیت تھی، تو ملائے کائنات کے بڑے صاحبزادے تھے. اسی کی آپ کی قومیت ملائے کائنات ابو حسن ہے، حضرت امام حسن بڑے صاحبزادے. امام حسن کے ہاتھ پر لوگ بیعت کیے، آپ نے بھی اب آگے بڑھ کر بیعت کا مطالبہ کیا نہیں، وہ جس نہج اور جس طریق پر نبی پاک کا تلوار ہوا ہے، سب دنیا سے پردہ پڑتا ہے، دنیا سے پردہ فرمائے کہ کسی کو بازار کا طور پر حضرت اعلان اپنا نائب اور اپنا خلیفہ حضور نے بنایا نہیں، امت نے مل کر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کا انتخاب کیا. ملائے کائنات کی حضور کے نہج پر، حضور کے طریقے پر اپنے بعد کسی کو اپنا نائب اور اپنا خلیفہ نہیں بنایا. فرمایا گیا کہ میں اپنے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں نے مبالغہ کیا تھا کہ حضرت حسن کو آپ اپنا نائب اور خلیفہ بنا، وہی سب سے زیادہ مناسب ہے آپ کے پاس. آپ نے فرمایا کہ نہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک اور نورانی طریقہ میرے سامنے، میں اپنے آقا کے طریقے پر میں جاؤں گا. کیوں؟ جس طرح سے امت حضرت ابو بکر صدیق کو منتخب کر لی، میرے بعد کی امت جسے مناسب سمجھے گی امت ان کو منتخب کر لے. اب پہلے ہی سے ملک شام ملائے کائنات کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہوئے، کیونکہ مبارک اتفاق باقی تھا ان کا بھی، حضرت عثمان غنی کا اتفاق، یہ مبارک باقی باقی تھا ان کا، ملائے کائنات کی شہادت ہوئی. تو ادھر عراق، بصرہ، کوفہ، حجاز، مکہ، مدینہ، طائف، اس طرح کے سارے علاقے ملائے کائنات کے ہاتھ پر جو بیعت تھی، یہ سارے کے سارا علاقہ ملائے کائنات کی پردہ فرمانے اور شہید ہو جانے کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لیا. اب چھ مہینے تک امام پاک حضرت امام حسن نے مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت فرمائی. اب امت میں جو تفرقہ تھا کہ ان کے شام مراد کی جانب کے علاقے امیر المومنین اور خلیفۃ المسلمین کے ہاتھ پر بیعت نہیں کیے، وہ علیحدہ ہیں. حضرت امیر معاویہ سے وابستہ ان کے تحت میں وہ لوگ ہیں، اور
ادھر حضرت امام حسن مصطفیٰ کے ہاتھ پر خلافت، آپ کی خلافت قبول کیے، آپ کی بیعت کیے ہوئے لوگ حضرت امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ عنہ نے امت میں صلح کرانے کے لیے، امت میں آفت میں صلح صفائی کرانے کے لیے، امت کو متحد کرنے کے لیے حضرت امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ عنہ نے پہل کیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس شرائط لکھے ہوئے تھے صلح کرنے، آپ کی سپرد کر دی جائے گی خلافت، آپ کے حوالے کر دی جائے. یہ چند شرائط پر صلح کے لیے آمادہ اور تیار ہونے کے لیے آپ نے لکھ بھیجا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ آمادہ اور تیار ہو گئے. ان شرائط کو آپ نے قبول کیا اور حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کے پاس پورا حجاز کا پورا علاقہ، مکہ، مدینہ، طائف، اطراف و اطراف کے سارے علاقے، وہاں تک کے پورا بصرہ، کوفہ، وہ سارے کا سارا علاقہ اب آپ کے تحت میں اتنا بڑا علاقہ، بڑی عظیم فوج آپ کے پاس. لیکن اس کے باوجود بھی حضرت امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ عنہ صلح کے لیے آگے قدم پر آئے اور پھر صلح فرمائیں. وہ صلح کے شرائط لکھے بھیجے اور صلح کر کر آپ نے خلافت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے سپرد فرمائی، خلافت ان کے حوالے کر. اب سارا کا سارا علاقہ، سارا خود حضرت امام حسن، امام حسین جی، اور سارا شیعہ، بصرہ، کوفہ، سارا کا سارا اب ایک ہو گیا حضرت امیر معاویہ کے تحت میں، سارا ایک امیر کے تحت میں، خلیفہ کے تحت میں، سارا کے سارا علاقہ، مملکت اسلامیہ کے تو یہ خلافت کے تحت میں سب آ گئے. حضرت امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ عنہ نے جب اتنی طاقت، اتنی قوت اپنے پاس اور اتنی فوج اور اتنے جانداروں کو اپنے پاس رکھنے کے باوجود حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے امام حسن رضی اللہ عنہ نے سنا ہوا اور حضور کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر پہلے سے حضور دے دی تھی، بازار الگ اعلان، منبر پر اعلان فرمایا تھا. حضور بتاؤ آج حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے تو حسنین کریمین حضور کے ساتھ میں ہوتے، ممبر پر بیٹھے رہتے، ساتھ میں ہوتے. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت امام حسن حضور کے ساتھ بیٹھے ہیں ممبر پر، حضور نے اعلان فرمایا لوگوں کو، حضرت امام حسن کی جانب اشارہ کرتے ساتھ میں بعض ساتھ بیٹھے فرمایا کہ ابنی ہذا سید، لوگوں میرا یہ بیٹا، میرا یہ شخص جگر، میرا یہ نواسا جنہیں حضور اپنا بیٹا بھی فرماتے تھے محبتوں کے ساتھ، کیونکہ حضور کی مبارک اور دولانی نظر انہی کے ذریعے سے دنیا میں تا قیامت جاری رہنے والی. حضور اسی لیے فرماتے تھے کہ یہ میرے بیٹے اور میری بیٹی کے بیٹے ہیں. حضور اشارہ فرمائے، حضرت امام حسن حضور کے پہلو پر تشریف فرمائے، حضور نے فرمایا کبنی ہذا سجد، لوگوں یہ میرا بیٹا سردار ہے. حضرت امام حسن کی جانب اشارہ فرمایا ابنی ہذا سید، میرا یہ بیٹا سردار ہے. لعل اللہ یصلح به بین الفئتین العظیمتین من المؤمنین. اور فرمایا قال صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا کہ لوگوں یہ میرا بیٹا سردار ہے، سید سے سردار ہے. امید ہے کہ اللہ تبارک مسلمانوں کی عظیم جماعتوں کے درمیان میں صلح فرمائے. حضور ایک زمانہ پہلے حضور فرما چکے، حضور برتا فرما چکے، حضرت ابو بکر صدیق کی خلافت کا زمانہ آیا وہ گزر گئے، حضرت فاروق اعظم کی نو خلافت آئی وہ گزر گئے، حضرت عثمان غنی کی وہ گزر گئے، ملائے کائنات کی خلافت کا زمانہ آیا وہ گزر گئے، اور خود حضرت امام حسن 6 مہینے خلافت پر پائے. حضور نے فرمایا تھا کہ خلافت على منہاج النبوہ فلا تونسنا، کہ نبوت کے طریقے پر جو خلافت
مولائے کائنات جب شہید ہوئے خلافت راشدہ جو دور ہے حضور میں خلافت راشدہ ہوتے ہدایت والی خلافت کہ خلافت راشدہ ہے جو اعلیٰ منہاج النبوت کے طریقے پر جب رائج اور چلنے والی ہے حضور نے فرمایا 30 سال تک ہو مولائے کائنات شہید ہوئے تو ابھی 30 سال ہونے کو 6 مہینے باقی تھے 30 سال مکمل ہونے کو 6 مہینے باقی تھے مولائے کائنات شہید ہو گئے مولائے کائنات کی شہادت کے بعد حضرت امام حسن کے ہاتھ پر لوگوں نے بیعت کی سارا حجاب بصرہ کوفہ تک کوفہ اور بصرہ تک تو 6 مہینے تک خلافت منظر خلافت پر آپ رہے 6 مہینے مکمل ہو گئے تو پھر آپ صلح کے لیے حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام بھیجے یہ 6 مہینے کی خلافت دراصل خلافت راشدہ کا جو مکمل 30 سال کا پیریڈ مکمل کرنا تھا وہ حضرت امام حسن کے ذریعے سے کمپلیٹ ہوگا جب حضور نے فرمایا تھا کہ نبوت کے طریقے پر چلنے والی خلافت 30 سال ہے وہ حضرت امام حسن کے 6 مہینے ملا کر 30 سال ہو حضرت ابوبکر صدیق کے 8.5 سال حضرت سیدنا فاروق اعظم کے 10-12 سال حضرت سیدنا عثمان غنی کے کسی طرح کے 10-12 سال تھا پھر مولائے کائنات کے پھر بقیہ جو ہے پھر حضرت امام حسن کئی طرح سے 30 سال کا رہا جو خلافت راشدہ تھا حضرت امام حسن امت میں صلح کرانے کا ذریعہ بنے اردو سے نہیں اس دنوں کی اللہ تعالیٰ میرے شہزادے کے ذریعے جو سردار ہے اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ عموماً مسلمانوں کی جو عظیم جماعتوں کے درمیان میں صلح کرتا ہے مسلمانوں کی جو عظیم جماعتوں کے درمیان میں صلح کرتا ہے اللہ اکبر صلح ہو لیکن حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑی سخت حالات کا مسائل کا سامنا کرنا پڑا خلافت سے دستبردار ہونے کے لیے خلافت سے دستبردار ہوں صلح فرمائی اس نے میرے معاملہ لیکن لوگوں کا معاملہ یہاں پر جو آپ کے ساتھ لوگ تھے وہ پذیر تھے کہ آپ صلح نہ کریں خلافت حوالے نہ کریں امیر معاملہ اور رضی اللہ عنہ لیکن آپ نے صلح فرمائی اور خلافت حوالے فرمائی یہاں تک کہ خود آپ کے جو سفروں نے آپ سے بیعت کیے ہوئے جو لوگ تھے جو آپ کے ساتھ جو فوجیں تھی انہیں فوجوں میں سے لوگ نکل کر آپ پر حملہ کرنے کی بھی کوشش کی آپ کو معاذ اللہ کان و تشنی کرنے لگے آپ پر یا امیر المومنین کی بجائے یا مذل المومنین بولنے لگے اے ایمان والوں کو ذلیل کرنے والے اور سرمایہ حضرت امام حسن یہ سب سنے آپ یہ سب برداشت کیے گوارا کیے سب برداشت کیے اور گوارا کیے لیکن مسلمانوں کے درمیان میں آپ نے صلح کر پھر اس عرض سے مدت دراز تک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تک رہے معاملہ سب ٹھیک ٹھاک چلتا رہا ٹھیک ٹھاک چلتا رہا حضرت امام حسن شہید ہو گئے آپ کو دشمنوں نے زہر دیا آپ کی شہادت ہو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں حضرت امیر معاویہ ہیں ملک شام میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تحت میں ساری مملکت اسلامیہ ہیں بغیر کسی نزاع اور بغیر کسی اختلاف کے ایک عرصہ گزرا ادھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پھر انتقال ہوا ان کا انتقال ہونے کے بعد یزید تخت خلافت پر بیٹھ گیا اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حالات ملک شام میں اور اطراف و اقنام سے اطراف و اقنام سے بھی بے شمار لوگوں کا اشراف اور بڑھنے لگا کہ آپ اپنے بعد میں اپنا جانشین مقرر کیجیے اپنے بعد اپنا جانشین مقرر کیجیے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو شہید ہو چکے تھے انتقال ہو چکا تھا حضرت امام حسن کا جن سے آپ نے خلافت لی تھی نظرار ہونے لگا آپ اپنا جانشین مقرر کیجیے اور پھر یزید کی حمایت میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جانے لگے بڑے بڑے قبائل کے ذمہ دار لوگ سردار
ہمیں آپ اپنے والوں کو اپنا جانشین بنائے. حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یوں تو تربیت میں آپ نے کوئی قدر نہیں رکھی تھی, ابتدا سے تعلیم اور تربیت کے جو ایک عادل صحابی ہیں, صحابی کلو محدود پھر صحابی رسول حضرت امیر معاویہ, انہوں نے بچپن ہی سے اس کی تربیت پر توجہ دی, علم سکھایا, تعلیم و تربیت کا نظام پورا رکھا, پھر آداب کا اسے محنت و مشقت کا عادی بنایا اور مجاہدانہ صلاحیتیں اس کے اندر پیدا کروائیں, اور جہاد کے لیے بارہا آپ نے فوجوں میں جہاد کے لیے آپ نے مسلم مجاہدین کے ساتھ اسلامی جہاد میں آپ نے روانہ کیا. یہ ساری مرحلے اب ایک ماحول ایسا ہوتا ہے کہ اپنی خرابیاں غنڈہ گردی کے ذریعے سے, دادہگیری کے ذریعے سے, اور اپنے غنڈہ ازم کے ذریعے سے اور اپنے ٹھاٹ کے ذریعے سے اپنی خرابیوں کو اپنے بڑوں تک پہنچنے نہیں دیتے. ایسے بہت سارے ہوتے ہیں, ایسی اولادیں ہوتی ہیں باپ تک خاندان کے بڑوں تک وہ اطلاع نہ پہنچے, ایسا ماحول بنا رہا. اگر کوئی جانتے بھی ہیں اور غریب میں رہنے والے لوگ تو بولنے کی ہمت اور جسارت نہیں کر پاتے, یا ایسوں کو غریب ہونے کا موقع ہی نہیں دیا جاتا, ڈر کے گھبرا کے لوگ بولتے ہیں. ایسا ماحول تو جو ان کی خرابیاں اور خامیاں تھیں حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوشیدہ تھی. آپ نے ظاہری طور پر جو اس کے پیچھے محنت کی, تعلیم و تربیت کا نظام ان کے ذریعے سے آپ نے جو تربیت کرنا چاہیے مسلمان کی, اس طرح کی آپ نے پوری تربیت تو کی تھی. اب یہ شور ہونے لگا اور بہت زیادہ مطالبہ ہونے لگا, آپ نے محسوس کیا کہ پھر اگر میں یوں ہی بغیر کسی اپنا جانشین کسی کو نامزد کیے بغیر میں دنیا سے چلا جاؤں گا, امت پھر بہت بڑے اختلاف کا شکار ہو جائے, بہت بڑا نظام کھڑا ہو جائے گا, بہت بڑا اختلاف امت میں ٹوٹ پڑے گا. اس بات کو آپ پیش نظر رکھ کر جب لوگ بھی اتنی بڑی تعداد میں اس کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں, اس کی تائید میں بات کر رہے ہیں, تو آپ نے یزید کو اپنا جانشین مقرر کر دیا. اپنا جانشین مقرر کر دیا کہ آپ کے بعد میں وہ آپ کے لیے سنبھالے, لیکن اس کو آپ نے نصیحتیں کی, تاکید کی. حضرت امام حسین اور خانواد نبوت کی نسبت رکھنے والے اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین اور خصوصیت کے ساتھ حضرت امام حسین کے ساتھ انتہائی نرمی سے پیش آئے, بڑی تاکیدیں آپ نے کی. آپ کا انتقال ہوا, اب وہ آپ کے رہتے جیتے جی شریعت اسلامیہ کو پامال کرتا, آپ کا حکم تو کیا لگا اس کے رسول کے حکم کو بھی پامال کیا, اس نے کیا آپ کے انتقال کے بعد میں کیا آپ کی بات پر قائم رہتا. یزید نے فوری طور پر سارے علاقوں کے جو گورنر تھے حضرت میرے معاویہ کے مقرر کیے ہوئے تھے سب کے پاس فرمان بھیج دیا کہ فوری طور پر وہاں کے لوگوں میرے نام پر میری بیعت اٹھتے لے لی جائے. مدینہ شریف میں یہاں پر جن کو خود صحابہ کرام خود حضرت امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ ولا کائنات حضرت علی رضی اللہ عنہ شہادت کے بعد حضرت امام حسن کی شہادت کے بعد آپ واپس مدینہ, حضرت ولا کائنات کی شہادت کے بعد واپس آپ مدینہ تشریف لائیے تھے. حضرت امام حسن خلافت سے دستبردار ہونے کے بعد میں یہ بھی مدینہ پاک آ چکے تھے, واپس مدینہ پاک کے سفر میں لکھ بھیجا کے حسین کو بلا کر میری بیعت لے لو اور انہیں ٹھیک مت دو, رخصت مت دو, چھوڑو مت, فوری طور پر بیعت سے لے جاؤ. اسے اندیشہ تھا, خطرہ تھا کہ اس کے اپنے کرتوت ایسے تھے کہ امام علی مقام حضرت امام حسین اس کی بیعت قبول کرنے والے تھے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہنے تک چپ تھے, خاموش تھے, قبول کیے ہوئے تھے, ان کی بیعت کیے ہوئے تھے, تو وہاں پر وہ جانتا تھا کہ وہ حضرت میرے معاویہ کو قبول کیے ہیں لیکن مجھ کو قبول نہیں کر سکتے. اس نے بھیجا اور مطالبہ کیا گیا بیعت کا امام علی مقام سے. گورنر
اپنے گھر بلا کر تنہائی میں گفتگو کیا، امام علی مقام نے فرمایا کہ مجھ جیسے شخص کو اس طرح سے چھپ کر بیعت کرنا مناسب نہیں ہے، آپ لوگوں کے سامنے کھل کر علی اعلان بیعت دی عزیز کی، سب لوگ بیعت کر لیں گے تو پھر میں بھی بیعت کر لوں گا۔ واضح صاف بات کی آپ نے، جو دل میں تھا وہی بولنے والے تھے، جو دل میں تھا وہی بولنے والے تھے، وہاں پر یہ بات آپ نے فرمائی۔ لیکن سب اگر بیعت کرتے ہیں تو اب یہاں پر جب دیکھا پھر اصرار ہوا، پھر واپس بارگاہ نے طلب کیا آپ تشریف لائیں بات کرنا ہے یزید کی بیعت کے تعلق سے، آپ نے محسوس کیا کہ یہ چھوڑنے والے نہیں ہیں تو فوری طور پر آپ نے مدینہ پاک سے راستے سفر باندھا، اپنے اہل بیت اطہار خاندان نبوت کے اتنے چشم و چراغ سے ساروں کو اپنے ساتھ دیا اور پھر مدینہ پاک سے رخصتی کا ارادہ کیا اور رات و رات مکہ المکرمہ ہر دن مکہ میں جا کر آپ اپنی زندگی گزارنے کا ارادہ کر لیا کہ میں کہیں نہیں اب صرف مکے میں رہ کر اپنی زندگی گزارنا ہوگا۔ یزید کی بیعت کرنا نہیں ہے، آپ نکل گئے مکہ المکرمہ کی جگہ، مکہ مکرمہ پہنچ گئے۔ مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد وہاں پر اطلاع میری لوگوں کو نواز رسول تشریف لائیں، لوگ دوڑ جاؤ پر جاؤ، بڑے شوق سے حاضری دیتے، ملاقاتوں کا شرف حاصل کرتے۔ امام پاک وہی پر تھے، اطمینان سے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہ آپ کی خدمت میں رہتے، امام پاک کی خدمت میں رہتے اور بڑے عظیم مجاہد اور بڑے بہادر اور بڑی زبردست صلاحیتوں کے مالک حضرت عبداللہ ابن زبیر۔ حضرت امام پاک یہاں پہنچے، لوگوں کو اطلاع ہوئی، کوفے کے لوگ ان کو اطلاع ملی تو کوفے سے امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطوط لکھنے لگے، لوگ خط لکھ کر نمائندوں کو بھیجنے لگے کہ امام آپ کوفہ چلے آئے۔ مولائے کائنات حضرت مولا علی کوفے میں سے پائے تک بنایا تھا، مولائے کائنات نے کوفے کو حضرت امام حسن اور امام حسین مولائے کائنات کے ساتھ رہے وہاں پر، یہ سات سال کا عرصہ وہاں ہے، اتنا طویل عرصہ وہاں پر ہے۔ بیعت کہہ رہے اب لوگوں کو بتا کے آپ پشین ڈالیں، ہم یزید کی بیعت نہیں کریں گے، وہ دین کے احکام کو پامال کرنے والا، فرائض کو چھوڑنے والا، حرام حلال کی تمیز ختم کر دیا اس نے، بہت سارے خراب کیے، ہم اس کے ہاتھ سے بیعت نہیں کریں۔ آپ تشریف لائیں، ہم آپ کے ہاتھ سے بیعت کریں گے، آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ اب یہ لکھنے لگے، سینکڑوں لوگوں کے خطوط آئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے اس تمام خطوط آنے کے بعد ارادہ فرمایا جانے کا، لوگ خطوں میں مضامین لوگوں کے جو تھے، لوگوں کے طرح طرح کے مضمون تھے، کیا تشریف لائیں، ہم آپ کے ہاتھ سے بیعت کریں، اگر آپ نہ لائیں گے تو ہمارے دین میں خرابی آ جائے، ہمارا دین میں فساد واقع ہو جائے گا، یزید بربادی مچا دے گا، دین ہمارا رک جائے گا، اگر آپ نہیں آئیں گے تو پھر کل قیامت کے دن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہم مناجات عرض کریں گے، شکایت عرض کریں گے کہ ہم نے آپ کے نواسے کو بلایا تھا، وہ نہیں آئے، ہم مجبوراً یزید کے ہاتھ سے بیعت کیے، اس فاسق کو فاجر کے ہاتھ سے ہمیں بیعت کرنا پڑا، اگر آپ کے نواسے آ جاتے تو ہم اس فاسق کو فاجر کے ہاتھ سے بیعت نہیں کرتے۔ نانا جان کی بارگاہ میں ہم آپ کا دامن پکڑ لیں گے اگر آپ نہیں آئیں گے۔ اب یہ سب خطوط کے مضامین تھے حضرت امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ، شریعت کا مدار جاننے سمجھنے والی روح زمین پر سب سے زیادہ شریعت کو سمجھنے والی اور سمجھانے والی شخص کے امام پاک کی شخصیت، وہ جن کے کھیلنے کی جگہ حضور کی گودی تھی، جن کی سواری حضور کے کندھے تھے، اللہ اکبر، جن کی خوراک حضور کا لعاب زرن تھا، وہ امام حسین رضی اللہ عنہ۔ پھر وہ جن کے تعلق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع
تم چیزیں چھوڑ رہا ہوں، میں آئندہ سال تمہارے درمیان میں نہ رہوں، لیکن میں تمہارے درمیان میں دو بھائی مطلب چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ہندی تاریخ بھی گم سفل لئی سمجھ تم بھی عمارت تو دلوں، اور لوگوں اگر ان دونوں چیزوں کو تم مضبوطی سے تھامے رہو گے تو ہر چیز ہر چیز کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے، ہر چیز ہر چیز کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے۔ فرمایا کتاب اللہ فیہ ہدا و نور، ان دونوں میں سے ایک چیز اللہ کی کتاب ہے جس میں ہدایت ہے اور نور ہے۔ کتاب اللہ کے ساتھ اس کے حضور سے کچھ تاکیدات ہوتا ہے، اور پھر فرمایا دوسری چیز وہی رہتی اہل بیت، دوسری چیز جو میں تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں، ایک تو کتاب اللہ، دوسری میری عزت، میری آن ہے، میرے اہل بیت ہے، انہیں میں تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں۔ اگر تم ان دونوں کو کتاب اللہ کو اور میری عزت اور اہل بیت کو تھام رکھے تو تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہو۔ اور فرمایا یہ دونوں کے دونوں، فرمایا مستقبل میں نبی کی تاکید کے لیے آتا جدا نہیں ہوں گے، ایسا نہیں ہر چیز کبھی بھی جدا نہیں ہوں گے۔ نہیں ہے تو سب نے استقبال کیا اور امام کے لیے بیعت امام مسلم لینے لگے۔
خود کی جامعہ جہاں تشریف فرما ہوئے انہیں عام قید ہونے لگے. وہاں کے گورنر نعمان ابن بشیر تھے, صحابی تھے. انہوں نے گفتگو کی حضرت مسلم ابن امین سے, فرمایا کہ صاحبزادے یزید امیر ہے, اس امیر کے مخالفت میں مت جائیے ورنہ حالات بگڑے گے. آپ احتیاط کیجیے, ایسا مت کیجیے. یزید امیر بنا ہمارے اس کی عمارت ہے, اس کی حکومت یہاں پر قائم ہے. لیکن حضرت نعمان ابن بشیر کو مشورہ دینے والے سردی بھی وہاں موجود تھے. میں نے کہا کہ نعمان تم اتنی نرمی سے پیش آؤ گے, اتنی نرمی سے تم پیش آؤ گے تو پھر حالات ہاتھ سے نکل جائیں گے, حالات سے بگڑ جائیں گے. یزید کو اطلاع کر دیے کہ یہاں کے جو گورنر ہیں وہ نرمی کے ساتھ یہاں ایسے حالات ہو گئے, حالات یہاں پر ایسے بگڑ رہے ہیں اور یہ اتنے نرمی سے برتاؤ کر رہے ہیں. یزید وہاں سے کوفہ کے بازو میں صبح گزرا, علاقہ تھا وہاں کا گورنر عبید اللہ ابن زیاد کا بڑا تقدیر اور بڑا سخت مزاج. اس کو خط لکھ بھیجا مشورے سے, اس کو مشورہ آیا کہ اسی کو عبید اللہ ابن زیاد جی کو وہاں کا بھی گورنر بنا دیا جائے. خط لکھ دیا کہ جاؤ تم کو وہاں کا بھی گورنر بناؤ, وہاں کے حالات لکھ دو. وہ گیا وہاں پر. ادھر ادھر مسلم نے امیر کے ہاتھ پر لوگوں کی جو دور جو لوگ بیعت کرتے جا رہے کرتے جا رہے, دیکھتے ہی دیکھتے 4,000, 10,000, 14,000, 18,000 کی اتنی بڑی تعداد کو ہے. حضرت امام مسلم نے امیر کے ہاتھ پر بیعت کیے. امام مسلم نے کہ ہم اپنی جان مال سب کچھ اٹھا دے کے امام کے ہاتھ پہ ہم بیعت کر رہے ہیں. یہ بیعت ہوتی ہے, بیعت کے معنی بیچنے کے ہیں, بیعت کے معنی بیچنے کے, بیچ ڈالنا ہے اپنے ہاتھ. بیعت کرتے ہیں, مرید بھی مرید ہوتے وقت بیعت کرتا ہے جی, اپنے شہر سے بیعت کرتا ہے. یہ بیعت شہر سے بیعت پورا حقیقت میں اللہ سے بیعت ہوتی ہے. شہر سے ایک واسطہ, درمیان میں ایک واسطہ اور ذریعہ بنتا ہے. بیعت تو وہی ہوتی ہے ان دنوں الذين يبايعون فانما يبايعون الله تعالى. جاتی ہے حبیب جو آپ سے بیعت کر رہے ہیں وہ آپ سے نہیں اللہ سے بیعت کر رہے ہیں. یہ ید اللہ مقاتلین لوگوں کے ہاتھوں پر, اے حبیب آپ کا ہاتھ نہیں, ظاہری طور پر تو آپ کا ہاتھ ہے لیکن حقیقت اللہ کا ہاتھ ہے. یہ ہر بیعت کی ہوتی ہے, سودا ہو جاتا ہے بیعت کر رہے. جب ایمان مسلم دیکھے ہزاروں کا مجمع ہے تو آپ نے اطمینان کا خط لکھ دیا کہ امام حسین کو حضرت مسلم نے اپیل میں یہاں کے حالات بہت سازگار بہت مناسب ہے, بڑی بے چینی سے لوگ یہاں آپ کے انتظار میں اور اتنے ہزاروں کی تعداد سے لوگوں نے بیعت کر دی ہے, امام آپ کی ارادہ فرمائیے آپ چلے آئیے. حضرت مسلم نے اپنی خط روانہ کیے, جب دیکھا ادھر سے چلا گیا, ادھر عبید اللہ ابن زیاد پسرا کا جو گورنر تھا یزید کا بھیجا گیا, ادھر گورنر بن کر کوفے میں آنا. حالات اطلاع مل گئی تھی, وہ پہلے سے ایک بڑا چالاک اور بڑا ذہین آدمی تھا. تو اس نے بسرے سے آنے والے راستے سے داخل نہیں ہوا کوفے, بلکہ ایسا گھوم کے حجاز سے جو راستہ, حجاز سے مکے مدینے سے جو راستہ کوفے میں آتا وہ راستے سے داخل ہوا, کیونکہ بہت عرصے سے نوجوان اور بہت سارے لوگ ابھی امام حسین کی شخصیت اور ہوئی سے واقف تھی, پرانے جو لوگ تھے وہ واقف. تو لباس بھی اسی انداز کا کیا, امامہ زیر سر کیا ہوا, کوئی وہ لباس کے ساتھ اسی نوعیت کا لباس پہن کر وہاں سے داخل ہوا. بڑے پر سوار ہو کر چند اپنے ساتھ چند لوگوں کو لے کر, لوگ انتظار میں تھے کہ امام حسین آنے والے ہیں. اب لکھ بھیج دیا گیا ہے, امام حسین لکھ بھیجے. اب حجاز کے رستے سے داخل ہوا, لوگوں کو السلام علیکم, لوگوں کو سلام کرنے لگے. لوگ سمجھے کہ یہ امام کے امام حسین نشیتا ہے. تو مرحبا مرحبا رسول اللہ کے نواسے کو مرحبا آیا ہے.
پیارے امام السلام علیکم لوگ بھی پھر چاہے نارے یہ اور اس کا غصہ بڑھنے لگا کہ حالات پورے کا پورا کوفہ گویا پورا مخالف ہو گیا اور امام یزید کی مخالفت میں اور امام حسین کی حمایت میں چلا گیا. اب یہ جا کر اپنے آپ کو لیا چھپا کر رکھا یا کبھی تو آپ کا بھاؤ پہنچ گیا. بات دیکھنے والے پہچان کے لوگوں سے کہا کہ یہ حسین نہیں ہوتے, یہ امیر زیاد, یہ امیر عبید اللہ ابن زیاد ہے, بتا رہا تھا آپ نے. تو پھر چھٹ کے نعمان کر رہا ہوں تو افسوس کرنے لگے امام سمجھے راگی کی پلاننگ کیا پلان کے تحت میں آیا ہے, کیا پلان لے کر آیا ہے, یزید سے کیا حکم اس کو ملا ہے, کس پلان پہ یہ رکن عمل لانے والا ہے, لوگوں کو یہ خبر تو تھی نہیں. خیر لوگ خاموشی کے پیچھے ہٹتے ہٹتے انہیں نکل گیا, نکل کر جا گورنر ہاؤس میں جا کر یزید کا جو پروانہ فرمان آیا تھا وہ کے حوالے کر دیا نعمان بن رشید کے, ان کو معذور کر دیا گیا. یہ تو آپ نمبر اور وہاں بیٹھ کر جیسے معلوم ہو گیا کہ ابن زیاد کی آنے بھی جانے سے آ گیا. اب حضرت امام مسلم ابن عقیل کہاں پر ہے تلاش کرنے کے لیے اپنے جاسوسوں کو دوڑا دیا, کہاں پر ہے تلاش کر کر انہیں گرفتار کرنے آیا تھا. حضرت مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ جیسے ہی ابن زیاد آ گیا, یہاں پر ابن زیاد آ گیا تو حالات بدلنے لگے. حضرت مسلم ابن عقیل کو بھی حضرت صاحب نے اعلان کیا جو کوئی مسلم ابن عقیل کو اپنے گھر چھپائے گا اس کی جان کی سلامتی نہیں ہوگی, پھر اسے ختم کر دیا جائے گا, کم کیا گیا. اب ابھیمان مسلم جہاں پر بھی رہتے وہ جان کی ان کے خطرے پڑے گئے. ابھیمان مسلم اب تنہا تنہا نکل کر وہ چھپ چھپا کر کبھی کسی کے گھر میں کبھی کسی کے گھر میں چھپ چھپا کر اس طرح سے رہنے لگے کہ لوگ پھر حالات ایسے ہو گئے حضرت امام مسلم نماز کی امامت فرماتے, نماز کے لیے آپ نے اقامت ہوئی مسجد کھچا کھچ بھری ہوئی ہے, نماز کے لیے آپ نے رکعت پالنا اللہ اکبر کہہ کر ساری مسجد رکعت پالنے سے پہلے بلایا تھا ساری مسجد بھری ہوئی ہے. ایسے حالات بھی پیش آئے کہ جب آپ نے سلام پھیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو پیچھے ایک بھی مسجد نہیں کہ سب دنے تنہا امام مسلم کو چھوڑ کر چلے. حالات ایسے بدل گئے. اب کسی سے کچھ خط لکھ کر اب امام حسین کے پاس بھیجیں گے کہ حالات یہ بدل گئے, مت آئی کچھ ایسے سورس نہیں ہے, تنے تنہا ہو گئے امام ساتھ ساتھ چھوٹے آپ کے بیٹے چھوٹے بچے بھی آپ کے ساتھ تھے تھے کم سن لڑکے آپ کے. حضرت امام مسلم سے اکیل و ساتھ آئے تھے دونوں بچوں کو. شہادتیں مقدر ہوتی ہیں تو پھر ایسا نظام بنتا ہے کہ جن کی موت جب جہاں لکھی ہوتی ہے اسی وقت وہیں پر آتی ہے. ایسے حالات بنتے ہیں پھر سعادت مندوں کی موت سعادت مندیوں کے ساتھ میں آتی ہے, شہیدوں کی عظمتوں والی موت شہیدوں کو شہادت کی موت آتی ہے. لیکن جہاں پر جب لکھی ہے وہ وہیں پر کسی طرح سے لوٹ کر پلٹ کر آتی. حضرت امام مسلم نے پہنچا دیا حالات میں کہ بچوں کو بھی کیا میں تو میں بھی ادھر ادھر بھاگ دوڑ کا معاملہ ہے, بچوں کو کسی طرح سے مدینہ روانہ کر دوں. آپ نے وہاں کے جو گورنر تھے نعمان ابن بشیر اہل بیت کے جان جوان ان کے پاس جا کر بچوں کو چھوڑا اور بتایا کہ کسی طرح سے بچوں کو مدینہ روانہ کر. وہ بچوں کو اپنے پاس رکھ کر رات کی تاریکی میں دیکھ لیتے ہیں لے جا کر اپنے صاحبزادے کے ذریعے سے کہ وہ پناہ مقام سے قافلہ مدینے کی جانب جا رہا ہے کہ جا کر فوری جاؤ لے جا کر ان کو کسی کے محل پہ رہ رہے کے حوالے کر دینا کیونکہ یہ امانت مدینے کر رہے. پر حضرت پہنچا سب کو آؤں وہ لے کر گئے گئے تک قافلہ نکل گیا ان کے صاحبزادے دیکھا دور سے دھول اڑ رہی ہے قافلے کی تو بچوں نے کہا کہ بچوں کے ہاتھ سے تم لوگ آگے چلے جاؤ, وہ جو دور جا رہی ہے وہ قافلہ ہے, وہ قافلے میں جا کر تم مل جاؤ تو مدینہ پہنچ جاؤ گے. یہ واپس چلے کہ میں جا رہا ہوں یہ واپس آ گیا تھا ڈر اور قوم کا ماحول بنا ہوا تھا, کوئی باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں تھا, کرفیو جیسا اندر تھا کہ کہاں باہر نکلے تو کون کہاں پکڑ کے عزیز کو اسے ابن زیاد کے پاس لے کر چلے جائیں گے اور وہ تو سارے ختم کر دے گا, زندہ نہیں چھوڑے گا, تفتیش کرے گا, امام مسجد کے تعلق سے سوالات کرے گا, بیعت کرے تو سوالات کرے گا, نہ جانے پھر وہ کہاں پکڑے جائیں گے, سو گھر میں چھپے ہوئے ایسے حال و ماحول
کہ بچے نکلے ہو. وہ ڈھونڈ کے پیچھے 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 گئے, وہاں تک پہنچنے تک ڈھونڈ بھی ختم ہو گئی, قافلہ بھی گئے, کچھ بھی نہ کرنے. اللہ حضرت مسلم کے بچے تھے, اب وہ قافلہ تو چلا گیا, پھر چلے راستے سے چلتے چلتے گھومتے پھرتے رات کی تاریخی تھی. وہ دیکھا کہ جب صبح کا سفیدہ شروع ہوا تو جہاں چھوڑے تھے, جہاں سے شروع کیا تھا سفر, وہیں پر واپس اپنے آپ کو مل گیا. اللہ بہن گئے وہ بچوں کا معاملہ, وہی بچے بھی کہیں چھپ گئے, پھر کسی کو واقعہ سے اس کے پیچھے علاحدہ طویل ہے. وہ بچے بھی کسی ایک پانی کنی پانی بھرنے آئی تھی, وہ دیکھا کہ بچے بیٹھے ہوئے, بچوں کو پوچھا یہ نورانی کیسی ہے, جوان ان کا دیکھا یعنی کون ہے, بچے رونے لگے. بتایا خان والے وہ بس ہمارا تعلق ایسے ویسے ہمارا تعلق ہے, مسلم اتنے عتیق ہمارے مسلم کے بچے ہیں. وہ بادی بولی کہ میری جو مالکہ ہے, میری مالکن جو ہے وہ ابھی پہلے میں بچوں میرے ساتھ چلو, میں ان کے پاس ملے جاتی ہوں, تمہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچے. بچوں کو لے کر کے بازی لے جا کر جو اپنی مالکہ تھی اس کے پاس دونوں قائدادوں کو پیش کیا. وہ بڑی خوش ہوئی, بچوں کو نہلا دھلایا, غسل دیا کو اور بہترین پکایا کھلایا, بچوں کو اپنے کمرے میں چھپا کر رکھا. ابن زیاد کو اطلاع ہو گئی تھی کہ مسلم کے بچے بھی مسلم کے ساتھ آئے ہیں. ادھر حضرت مسلم امام مسلم ابن عقیل کو بھی گرفتار کیا گیا اور ان کو بھی شہید کر دیا گیا. مبارنا موت کے اوپر سے لے جا کر شہید کر کر دینے کا حکم دیا ابن زیاد نے. جب ابن زیاد کے پاس آپ کو پہنچایا گیا تو آپ نے ابن زیاد نے کہا کہ ابن زیاد میں مرنے سے پہلے کچھ وصیتیں کرنا چاہتا ہوں. ابن زیاد نے پوچھا ہاں مرنے سے پہلے ہے تو مرنے والے کی خواہش بھی پوچھی جاتی ہے, بتاؤ تمہاری کیا خواہش. حضرت امام مسلم نے عقیل نے فرمایا کہ تو مجھ کو نماز پڑھنے کا موقع دیا جائے, میں اطمینان سے اپنے رب کے حضور سجدہ کر لوں اور ابن زیاد میں یہاں پر بے سر و سامانی اور مسافرت میں تھا, اس بیچ میں نے کوفے کے پرانے لوگوں سے کچھ میں نے امانتیں لی کی, کچھ رقم میرے ذمہ قرضہ باقی ہے, میں چاہتا ہوں کہ میرا پورا رشتے دار اس دربار میں موجود ہے, میں اس کو میں نصیحت کرنا چاہتا ہوں, وصیت کرنا چاہتا ہوں کہ وہ میرا قرضہ ادا کر دے. اور ایک میری یہ بھی وصیت ہے کہ امام حسین کو یہ پیغام روانہ کر دیا جائے کہ کوفے والے اپنے بات پر قائم نہیں ہیں, یہ سب اپنی بات سے پلٹ گئے ہیں, بیعت انہوں نے توڑ لی ہے اور کوئی ساتھ دینے والا نہیں. آپ نے آنے کا جو ارادہ کیا ہے اپنے ارادے کو منتوی کر دیں اور آپ جہاں ہیں وہیں سے پلٹ جائیں. ابن زیاد نے کہا کہ دین نماز پڑھنے کا معاملہ ٹھیک ہے, دے دیں اور دیکھا جہاں تک معاملہ ہے, یہ تمہارا جو رشتے دار ہے اس کی مرضی کی بات ہے, وہ ادا کر پائے کر دے, نہ کر پائے نہ کرے. جہاں تک امام حسین کو اطلاع کرنے کی بات ہے وہ نہیں ہو سکتا, ہم اطلاع نہیں کریں گے, تمہاری وصیت پر عمل نہیں کیا جا سکتا. وہ اگر نہیں آتے ہیں تو نہ آئیں, اگر آ جاتے ہیں تو پھر ہم انہیں پوچھے میں چپٹ دیں گے. حضرت امام حسین نے آخر رضی اللہ عنہ وضو کر کر نماز کا اہتمام فرماتے, نماز ادا فرماتے, نماز سے فارغ ہو کر فرماتے ہیں کہ میرا جی چاہ رہا تھا کہ اور میں طویل نماز پڑھتا, لیکن اس خوف سے میں نے نماز نہیں پڑھی کہ تم لوگ سمجھو گے کہ موت کے ڈر سے میں نماز طویل پڑھ رہا ہوں, اس لیے میں نے نماز کو مختصر کر دیا. آپ کو اس بیچ میں رقت آئی, رونے لگے, تو بابا نے کہا کہ
اس جیسے کام کے لیے آگے بڑھنے والا گویا نہیں کرتا. حضرت مسلم سے کہنے لگا کہ اس جیسے کام کے لیے آگے بڑھنے والا اتنی بڑی بڑی باتیں کرنے والا انصاف عدل کی حکومت قائم کرنے شریعت کو قائم کرنے کی بات کرنے والے اس طرح سے روتے نہیں. ایمان مسلم نے بتایا کہ بس میں اپنے لیے نہیں رو رہا ہوں. امام حسین کے لیے رو میں امام حسین کے لیے رو رہا ہوں میں اپنے لیے نہیں رو رہا. اللہ اکبر. امام مسلم کو شہید کر دیا گیا. ادھر امام پاک کے بچوں کو تلاش کرنے کا حکم دیا گیا کہ بچوں کو تلاش کیا جائے بچوں کو تلاش کیا جائے. امام مسلم کے بچے جہاں بھی گئے انہیں پکڑ کر جو بھی میرے پاس آئے گا میں اس کو بہت بڑا انعام دوں گا. اس انعام کے لالچ میں بہت سارے بدلاؤ نکلے رہتے کہ کسی طرح سے مسلم ابن عقیل کے بچوں کو پکڑ کر ابن زیاد کے دربار میں ابن زیاد کے پاس پیش کیا جائے تاکہ بہت بڑا انعام ہم کو مل جائے جو اس نے انعام کا اعلان کیا. اب جہاں پر یہ بچے تھے وہ گھر میں وہ اہل بیت کی محبت کرنے والی وہ خاتون وہ جانتی تھی کہ اس کا شوہر اس کا بیٹا بڑا فاسق فاجر شرابی ہے. وہ اپنے خاص کمرے میں بچوں کو رکھی اور بیٹا آیا بچی والی سے بھی کہہ دی کہ میرے بیٹے کو اطلاع نہیں دینا کہ ہم مسلم کے بچے یہاں پر موجود ہیں. لیکن ماں کی وہ بار بار کمرے کی طرف جانے آنے کا معاملہ اس نے دیکھا. رات دیکھے اتنی رات کو امام کبھی معمول کے خلاف اس کمرے کی طرف بار بار جا رہی آ رہی ہے. پوچھا امام بتاؤ کیا بات ہے کیا معاملہ ہے تو بار بار اس کمرے کی طرف جا زبردستی کیا تاکہ بیکار اس خاتون کو بتانا پڑا کہ بیٹا ہماری قسمت جاگ گئی کہ ہمارے حصے میں خانواد حکومت کے شہزادوں کی خدمت آئی ہے. یہ مسلم کے بچے میرے پاس اپنے پاس سے وہ آپ ابرا ہو گئے یہ کیا کیا تم خاموش بیٹھ گیا ماں کو کسی طرح سے بتانا چاہیے. آپ گزرنے کا انتظار کیا صبح ہوئی تو صبح جیسے ہوئی صبح سویرے ان دونوں بچوں کو لے گیا لے جا کر زبردستی سے اس کمرے سے کھینچ کر وہاں سے لے جا کر دریا کے کنارے دونوں بچوں کے سر پرم کر دیا شہید کر کر. حضرت امام مسلم کے ان دونوں شہزادوں کی مبارک ناشوں کو دریا میں پھینک دیا اور دونوں شہزادوں کے مبارک نورانی سروں کو ٹوکروں میں رکھ کر ڈھانک کر چھپا کر اپنے ساتھ میں رکھ لیا. کیونکہ لڑکا کے بہت بڑا انعام کا اعلان کیا ابن زیاد نے اگر میں زندہ پکڑ کر لے جاؤں گا تو راستے میں صرف و سواتر اگر کوئی مل گیا تو مار کر میں سے چھین لے گا بچوں کو چھین کے لے جاتا وہ نہیں انعام لے لے گا. وہ انعام کے لالچ میں ظالم نے شہید کر دیا. اللہ اکبر. وہ نندے شہزادوں کو بھی نندی شہادت ان کی بھی لکھی ہوئی تھی. اس طرح سے وقت ایسا پلٹا کہ وہ روانہ کر دیے جانے کے باوجود بھی پلٹ کر پھر اسی مقام پر آئے پھر واپس کوفے میں آنا ہی پڑا. پھر ایسا ہی معاملہ کو ان کی شہادت ہو. اب یہ بتاؤ اس گمان میں کہ اس کو ابن زیاد سے انعام ملنے والا ہے ٹوکروں میں ڈال کر سروں کو لے کر گیا. ابن زیاد کے پاس سے جا کر ٹوکرے رکھا. ابن زیاد نے پوچھا کہ کیا ہے کہ امیر خوش ہو جائیں گے میں ایسی چیز ابھی کی خدمت میں پیش کیا ہوں کہ امیر خوش ہو جائیں گے اور اس کو انعام سے سب پڑا. پوچھا کہ بتا پہلیا کیا بتا ہے بتا آیا کیا ہے. اس نے کہا کہ امیر ابن زیاد میں مسلم ابن عقیل کے بچوں کے سروں کو لایا. جیسے ہی کہنا تھا ابن زیاد تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے آپ کو بولا ہو گیا. مطلب کس نے تم سے کہا تھا کہ ان بچوں کو قتل کرے ان کی گردنوں کو الگ کر دے. اگر امیر المومنین یزید یہی کہا کرتا تھا بس ابن زیاد اور اس کے جیسے یزیدی جو تھے امیر المومنین یزید اگر ان بچوں کو زندہ اگر ان سے پوچھ لے تو میں کیا جواب دوں. یعنی یزید کے حکم کی تابع داری نفت تک کرتا تھا
پوچھ لے کہ میں ان بچوں کے ساتھ اس سے تو میں کیا جواب دوں، تم نے کیوں قتل کیا؟ اب وہ میں ماں کے فوری طور پر سرکار کو حکم دیا کہ بس سب کی گردن مار، انعام کے لالچ میں کیا تھا کہ انعام بھی دے گا، خسیرت دنیا والا آخرت، بس سب کی دنیا بھی گئی اور آخرت تو گئی ہی تھی، دنیا کا انعام ملنے کا لالچ تھا، جس لالچ میں سارے کے سارے کرما کے میدان میں اپنی آخرت برباد کرنے والے سارے یہودی تھی، اپنی آخرت برباد کیے دنیا کی لالچ۔ صحابہ کے بیٹے بھی اس کے اندر آ گئے، اس لت میں گرفتار ہوئے دنیا کی لالچ میں، گرفتار ہوئے تو وہ بھی اس پھٹکار پڑ گیا۔ عمر ابن سعد کیا تھا؟ وہی جو مین بھاؤ اسی کی بھی کروا کے میدان، سب سے پہلا تیر چڑھانے والا بھی وہی، یزید کے دربار میں گواہی دینا کہ سب سے پہلا تیر میں نے چڑھایا عمر ابن سعد، حضرت سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا، جلیل الفضل صحابی کا بیٹا، لیکن شہادت پر تفضیہ کیسے کیسے کی کیسے کہتو گے اس نے چاہتا، لیکن دنیا کی محبت جب دل پر چڑھ جاتی ہے تو پھر انسان کو نہ شریعت نظر آتی ہے، نہ رسول نظر آتا ہے، نہ اللہ نظر آتا، نہ اللہ کا قانون نظر آتا، پردے ایسے بڑھ جاتے ہیں کہ سب کچھ سب کچھ اسے رہنے کے باوجود بھی نظر نہیں آتا، ایسے بڑھ دنیا کے لالچ نے کیا تھا، وہ ننوں کا اور معصوم بچوں کا قتل کیا، لے کر گیا کروں کو انعام پانے کے لیے اسی کی گردن مارنے۔ یہ معاملہ حضرت امام حسین آگے بڑھتے آگے بڑھتے ایک مقام پر پہنچے، اطلاع ملی کہ حضرت مسلم ابن عقیل کو شہید کر دیا گیا اور کوفے کے حالات ایسے ہو گئے کہ سب کے سب اپنے گویا کیے ہوئے وعدوں سے اور سارے عہد و پیمان سب پھر گئے، بیعت توڑ دیے کوفے پر۔ حضرت امام مسلم ابن عقیل کی شہادت، ان کے سارے دتوں کی شہادت کے اطلاع میں حضرت امام حسین وہاں پر کروڑ کی اقام ہے، ظاہری طور پر آپ کو آگے جا رہا ہے، آپ نے فرمایا کہ حالات بدل گئے ہیں، وہاں کے بدل گئے ہیں تو ہم آگے نہیں جائیں گے، لوگوں کا وہ لوگ پھر گئے۔ حضرت مسلم ابن عقیل کے صاحب زادے یہ جو تھے اور دیگر اہل بیت کے جوان جو تھے، انہوں نے معروضہ رکھا کہ امام ہم مسلم ابن عقیل کا خطاب لے کر وہاں سے واپس آئے، مسلم ابن عقیل کا خطاب لے کے ان کا بدلہ لے کر ہم واپس جائیں گے، خطاب ہم ان سے لیں گے، حد شرعی خطاب ہم ان سے لے کر واپس جائیں۔ امام مسلم ابن عقیل کی شہادت ہوئی، ان کے خطاب کا مطالعہ تھا اور اس خطاب لینے کا اصرار ہوا، امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور اس قافلے کو آگے بڑھایا، یہاں تک کہ ابن زیاد نے عمر ابن سعد بھیج دیا کہ جا کر ان کو کوفے میں آنے سے پہلے انہیں روک دیا جائے، جہاں پر وہ ملے تمہیں وہیں پر روک دو۔ جب عمر ابن سعد پہنچ لے کر گیا، جا کر دیکھا آپ گھر بلا کر امام پاک حضرت امام حسین پہنچے، وہیں پر امام پاک کو وہیں پر روک دیا گیا کربلا کے پاس۔ اللہ اکبر، یہ شہادت حضرت امام حسین کی، اس کی ابتدا، حضرت امام حسین کہاں شہید ہوں گے اس کی ابتدا، ساری ابتدا ساری اطلاعات کہاں پہلے پہنچا دی گئی۔ چنانچہ کتب سیر میں آتا ہے کہ مولا کائنات سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفے سے واپس ہو رہے تھے تو ایک مقام پر سے جب گزرے آپ تو مقام پر رکے، آپ رک کر پوچھا لوگوں سے، لوگوں اس مقام کو کیا کہتے ہیں؟ لوگوں نے بتایا کربلا، اور مقام پف بھی نام تھا اس کا، کربلا بھی نام تھا اس کا، نام بتایا لوگوں نے یہ کربلا۔ مولائے کائنات حضرت سے تعمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو گئے، آپ اشکبار ہو گئے، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، لوگوں نے پوچھا میرے کو ملی کیا بات ہے آپ یہاں پر رکے اور رو رہے؟ مولا کائنات سے فرمایا کہ یہ وہی مقام ہے جہاں پر حسین کو شہید کیا جائے، اور پھر فرمایا کہ فلاں مقام ہے کہ فلاں مقام پر ان کی کجاوے باندھے جائے، فلاں مقام پر ان کی سواریاں بٹھائی جائے، اور یہ مقام ہے جو مقتل حسین حسین یہاں پر شہید ہو کر زمین پر آئے۔
کہ شہادت کا شہرا شہادت کی تلاش ہے. حالات ایسے بن رہے, وہیں پر فوج آئی آج روٹی تو مقام کروانا تھا مقام. اب یہاں پر آپ نے بتایا کہ اس کو آگے بڑھنے نہیں دیا جانا, یہ انہیں تھا حکم آیا ہے کہ آپ کو آگے بڑھنے نہ دیا جائے, یہی مدد دیا جائے. امام نے بتایا کہ دیکھو میرے ساتھ کوفے والوں کے حقوق ہیں, کوفے والوں نے مجھ کو بلایا ہے, کوفے والوں نے مجھ کو بلایا ہے, اگر مجھ کو کوفے میں آنے دینا ہی نہیں ہے تو پھر میں جہاں سے آیا ہوں میں وہاں پر آؤں, وہی واپس چلا جاتا ہوں. ایک بات, دوسری بات یا نہیں, اگر وہاں جانا میرا واپس جانا بھی تمہیں منظور نہیں تو مجاہدین اسلام سرحدوں پر جہاد کر رہے ہیں, دور دراز تک اسلامی سرحدیں پہنچ گئی ہیں, مجھے وہاں روانہ کر دو, میں ان مجاہدین کے ساتھ جہاد میں اپنی ساری زندگی گزار ڈالوں گا. یا یہ نہیں تو مجھ کو ڈائریکٹ دنش یزید کے پاس بھیج تو میں اسے ڈائریکٹ معاملہ کروں, اسے براہ راست میں معاملہ کروں. عمر ابن سعد کو اس میں نظر آئی کچھ نجات, کسی طرح سے جہاد اور لڑائی, جہاد کا لڑائی کے بغیر مقابلے کے بغیر میں کوئی صورت کوئی ایک قبول کر لی جا سکتی. ابن زیاد کے بعد مسجد ابن زیاد نے کہا شمر میں, وہاں پر بدبختی کا روح ادا کیا کہ امیر ابن زیاد یہ دونوں آپس میں گفتگو کر رہے کہ رشتے داریاں بھی ان کی آپس میں ہیں, کہ کہیں کسی طرح کا کوئی معاملہ بگڑ نہ جائے. فوری طور پر ابن زیاد نے کہا کہ یہ تمہاری گفتگو کا سلسلہ ختم کرو, کوئی گفتگو نہیں ہوگی, نہ انہیں واپس جانے دیا جائے گا, نہ ڈائریکٹ یزید کے پاس دمشق بھیجا جائے گا, نہ سرحدوں کی جانب مجاہدین کے ساتھ مخصوص جانب روانہ کیا جائے گا, بلکہ یہی پر مقابلے کے جو ہے تو تیار ہو جانے کے لیے کہا ختم ہو گیا. حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ 7 تاریخ کو کربلا کے مقام پر پہنچے, محرم کی ادھوری پر روکا گیا, رکے رہے 8 تاریخ گزری, 9 تاریخ کے دن اسی طرح سے سلسلہ رہا. 9 تاریخ کو یہ لوگ باضابطہ طور پر دن کے وقت میں سبق بجا دیے, جنگ کا اعلان کر دیے کہ جنگ کسی صورت میں جنگ کر دی جائے, جنگ کے لیے تیار ہو جائے. امام پاک نے فرمایا دیکھو دن گزر رہا گزرنے والا ہے, دن گزر جائے گا, رات شب عاشورہ ہے, عاشورے کی شب ہے, ہمیں عبادت کرنے کا موقع دیا جائے, اور پھر کل 10 محرم ہوگی تو کل صبح میں جو معاملہ ہوگا دیکھ لیں. رات امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے نماز ادا کرنا, نماز کے بعد آپ اپنے ساتھ میں جو آپ کے اہل بیت تھے, جن صاحبزادگان تھے, بھتیجے تھے, بھانجے تھے, اور آپ کے قریبی محبین مخلصین جانے سار تھے, اور خواتین تھی اہل بیت کی, یہ سب تھے. آپ نے تنہائی میں رات کی تاریخی میں آپ نے فرمایا کہ دیکھو یہ سارے لوگ میرے خون کے پیار تھے, میرا ہر ان کو چاہیے, یہ لوگ صرف میرے خون کے پیار سے ہیں, میں تم تمام کو بخوشی دل کی خوشی سے اجازت دیتا ہوں کہ تم تمام ابھی رات کی تاریخ یہ اجالا ہونے سے پہلے تم یہاں سے نکل جاؤ, یہاں سے واپس چلے جاؤ. سب نے پیدا آواز کہا کہ امام آپ کو اس طرح سے تنا چھوڑ کر کیسے جائیں, کل قیامت کے دن رسول پاک اگر ہم سے پوچھ لیں گے کہ میرے نوازے کو ایسے تنا چھوڑ تم کیسے نکل گئے, حضور کی شفاعت سے محروم ہو جائے. امام ہم نہیں جا رہے, ہم آپ کے قدموں میں ہم پہلے جان دیں گے امام, آپ کے قدموں میں ہم جان دیں گے امام, ہم یہاں سے جانے والے نہیں. امام پاک سب کو اپنے خیموں میں واپس کیے, سب اپنے خیموں میں عبادتوں میں گزارے, صبح ہوئی فجر کی نماز با جماعت, نماز کا اہتمام, اذان ادھر کی ہوئی, اذان ادھر کی ہوئی, اقامت ادھر کی ہوئی, اقامت یزیدی خیموں میں بھی اقامت, با جماعت امام حسین کے خیموں میں بھی نماز ہو رہی ہے, با جماعت یزیدی خیموں میں بھی نماز ہو رہی ہے. اذانوں کو دیکھ کر دھوکے میں آنے والے آتے قیامت تک آتے تھے, نمازوں کو دیکھ کر با جماعت نمازوں کو دیکھ کر دھوکے میں آنے والے, با جماعت نمازوں کو دیکھ کر بھی دھوکے میں آ جاتے ہیں. لیکن دیکھنا حقیقت میں دیکھنا ہے, اذانوں میں دھوکا نہیں کھانا, اقامتوں اور جماعتوں میں دھوکا نہیں کھانا, بلکہ امام کو دیکھنا ہے,
کہ امام کون سا امام ہے، ادھر یزیدیوں کے پاس یزیدی امام ٹھہرا ہے، ان کی نمازوں کے منہ پر مار دی جائے گی، ادھر حسینی امام خود امام حسین امامت پر مار رہا ہے، امامت حسینی امامت کو دیکھ رہا ہے، یہی معیار ہے آپ کا قیامت کے قیامت تک کے لیے امام حسین نے قائم فرما دیا۔ لوگوں یہ نمازوں کو دیکھ کے دھوکے میں مت آؤ، جماعتوں کو دیکھ کر دھوکے میں مت آؤ، بلکہ امام کو دیکھو، امام مصلی پر یزیدی ٹھہرا ہے یا حسینی ٹھہرا۔ اللہ اکبر، نماز کے فراغ کے بعد امام حسین امام حجت کے لیے آگے بڑھے، یزیدی فوج کی جانب آگے بڑھ کر خطبہ دیا اور فرمایا کہ اے لوگوں میں کون ہوں تم جانتے ہو؟ ایک حجت کی تکبیر، موت کا خوف نہیں تھا، یہ تو شوق شہادت رہتا ہے ان کے لیے، حجت کی تکبیر کے لیے اپنی آخرت برباد کرنے جا رہے ہیں، نانا جان امت کے ایک ایک فرد کے لیے رات و رات روتے تھے، اس کی ہدایت کے لیے کوشاں رہتے، ایک مر گیا بے ہدایت دنیا میں گزر گیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو روا، صحابہ پوچھنے یا رسول اللہ وہ مرنے والا کافر تھا آپ رو رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا کہ محمد رسول اللہ کے رہتے ہوئے وہ بے ہدایت دنیا سے گزرتا ہے، محمد رسول اللہ کے رہتے ہوئے وہ جہنم میں چلنے کے لیے چلا گیا، ایک ایک فرد کی اتنی فکر کرنے والے مصطفیٰ، امام پاک حضرت امام حسین یہ ہزاروں بائیس ہزار کا لشکر جرار یہ بار ہی ایک بار ہی وہ جہنم رقیب ہونے جا رہا ہے امام کے مقابلے میں مرتا تھا، آخری حجت کی تکبیر کر لی جائے کہ نادان بچ جائے، میری گردن بچ جائے، میری جان بچ جائے، یہ فکر نہیں ہے امام کو، وہ تو اپنی جان جانے جانا کے حوالے کرنے ہی آئے، نہ صرف ایک اپنی جان بلکہ ننے علی اکبر کی بھی جان لٹانے کے لیے آئے، جوان علی اکبر کی جان لٹانے کے لیے آئے ہیں، امام تو پہلے سے یہ تحیا کر کر آئے سبھی کو لے کر آئے۔ اللہ اکبر، حضرات گرامی، یہ ظاہری اسباب ہیں جو بنے، ظاہری اسباب ہیں جو بنے، امام خود با ارشاد فرمائے لوگوں اگر تم نہیں جانتے تو تم میں خدا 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 صحابی موجود ہے، ان سے پوچھو کہ کیا مقام مرتبہ ہے، کیا رسول اللہ نے میرے سامنے سے نہیں فرمایا کہ جنتی جوانوں کا میں سردار ہوں، اور وہ زمین پر آج ایک میرے علاوہ کسی بھی نبی کا کسی بھی قوم میں کسی بھی نبی کا نوازہ وہ زمین پر موجود نہیں سوائے میرے، کیا میرا خون بہانا تمہارے لیے جائے؟ ایسا نہیں کہ کل قیامت کے دن ہم کو پتا نہیں تھا حضرت عزیز کا کیا مقام ہے، ہم کو تو ایسا گزرا گیا تھا کہ یہ باتیں نہ رہ جائیں، حجت کی تکبیر کے لیے انہوں نے پاک نے حجت کی تکبیر پڑھا، شبر میں آوازیں دی، پکارا کیا کہ یہ حسین تمہاری تقریر سننے کے لیے نہیں آیا، وہ آواز دی اپنی گفتگو ختم کیجیے، بس ایک ہی بات یزید کی بیعت کرے یا پھر جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ شاہ حسین سردار سر سے یزید حقا کے بنا لا الہ حسین، خواجہ معین الدین چشتی خواجہ اعظم نے ارشاد فرمایا دین حسین دین بنا شاہ حسین Thank you.
امام حسن کے شاید شاید زیادہ آگے بڑھیں وہ جیسا جان ہم اپنے آپ کے قدموں میں اپنی جان نچھاور کریں اللہ اکبر وہ آگے بڑھے آپ کے بھانجے سیدہ زینب بنت علی شیر خدا سیدہ زینب کے صاحبزادے وہ آگے بڑھے وہ اپنی جانیں قربان کیے امام حسین کے صاحبزادے حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جوان حال تھے اور پھر 18 سال کی آپ کی عمر تھی شباہت پوری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شباہت پائے صحابہ اکرام کو جب اشتیاق ہوتا کہ حضور کا دیدار کرے شوق ہوتا تو حضرت علی اکبر کا دیدار کر دیا کرتے ایسی شباہت پائے وہ حضرت علی اکبر وہ آگے بڑھے امام پاک نے خود انہیں تیار کیا جہاد کے لیے آگے بڑھے دشمنوں کو جہنم رسید کیا کچھ ایک بار دیکھا کہ یہ تو ایک بار نیچاؤں کر اسے تیر اور بچی چلائے گئے ایک تیر دل پر پیوست ہو گیا شہزادے علی اکبر بھی شہید ہو گئے اب یہاں پر سیدہ زینب شیر خوار حضرت علی اکبر یہ بھوک اور پیاس طویل ترین سفر پھر تقریباً 3 دن کی روایت ایک دن کی بھی 24 گھنٹے کی بھی روایت ملتی ہے تو بھی 24 گھنٹے کیا تھا بھوک اور پیاس کا وہ کھلی دھوپ میں گزر جاتا نظر آ گیا اللہ اسے بھوک کے پیاس سیدہ زینب نے فرمایا کہ بھائی کم از کم پیاس پانی تو ہم پر بند کر دیا گیا یہ شیر خوار ہے نبی علیہ السلام انہیں لے کر جائیے ہمارے ساتھ اتنے چھوٹے بچے بھی ہیں شاید ان کو پتا نہیں ایک انسانیت جو ہوتی ہے وہ انسانی ناطے سے پہنچاتی ہے زیادہ نہیں انہیں شاید پتا نہیں کہ علی اکبر اتنے چھوٹے بچے ہمارے ساتھ ہیں آپ لے جائیے بھائی جا کر ان کے بتائیے کتنا چھوٹا بچہ ہے کم از کم ان کے ہاتھ میں کچھ قطرے کچھ بوند پانی کے ڈال دو امام پاک نے علی اکبر کو لے کر آگے بڑھے اور آگے بڑھایا لوگوں سے مخاطب ہوئے مخاطب ہو کر فرمایا کہ لوگوں اس نندے کا کیا قصور ہے اس نندے کا کیا قصور ہے اسے تو پانی پلا دو اتنا کہنا تھا کہ ظالموں کی جانب سے تیر چل آیا اور سیدھا علی اکبر کے بندوق میں پیوست ہو اللہ اکبر امام پاک اس خون کو لے کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بلند کرتے ہیں شان سے مولا اس نندی کے قربانی کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول نہ کرنا اللہ اکبر امام پاک حضرت امام حسین کو تنے تنخواہ سے وہ آگے گھر میں پلٹے واپس خیموں کے اندر خواتین کو نصیحت ترغیب صبر کے دامن کو تھامے رہے نوحہ چیخنے چلانے سے منع کیا صبر کے دامن کو تھامے رہنے کی ترغیب کی بے حجاب باہم نہ نکلنے کی تاکید فرمائی پھر آپ میدان جہاد میں دشمنوں سے مقابلہ کیا امام پاک پر بھی ایسا حملہ چاروں طرف سے حملہ کیا گیا کیا آپ کے جسم اثر پر بہت آپ کے جسم پر تلواروں کے بچیوں بچیوں کے تیروں کے سخت اور بالوں کے نشان آئے سخت اسوں سے چندی ہو گیا جسم پر وقت نماز آیا اصل کی نماز کا وقت امام پاک نے فرمایا کہ ظالموں مجھے نماز پڑھنے کا موقع دیا تو اپنی نماز کے لیے اہتمام فرمایا سجدے میں آپ سب رکھے ہوئے ہیں ظالم آگے بڑھتا ہے پر سر تلوار چلاتا ہے اور امام کے سر اکبر کو آپ کی مبارک سب سے جدا کر دیتا ہے یہ ساری شہادتیں امام پاک کی اور خاندان ہے بیعت کی جو شہادتیں جو ہوئی ہیں یہ شہادتیں شہادت آخری منزل ہے انسانی سعادت کی بھی اپنی جگہ کو سمجھا لیکن جو شہادتیں جو پیش کی گئی ہیں جن کے مسلمان اس کو کبھی بھی فراموش نہ کرے تاقیہ میں قیامت کے سرس ہے یہ عبرت ہے یہ نصیحت ہے آنے والی انسانیت کے لیے حق کی آواز کو دبنے نہ دیا جائے حق کی آواز کو بلند کرنے کے لیے ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے یہ ہمت اور حوصلہ دیتی ہے حسین کی شہادت یہ حوصلہ اور ہمت ہمارے اندر ہمیشہ باقی رہے ہر وقت لوگوں کے اندر ہی باقی رہے حوصلہ کہ وہ ظالم کے خلاف دبے نہ بلکہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائے اسلام کے سرحدی کی خاطر آواز اٹھائے امام پاک نے شہادت جامع شہادت کو فرمایا شہادت کے بعد بھی ان ظالموں کے
کلیجے ٹھنڈے نہیں پڑے. اتنے شقی اتنے بدبخت اتنی شہامت کی انتہا پر پہنچ گئے تھے کہ تمہارا سروں کو ان اہل بیت اطہار خانوانے جو خانوانے حکومت کے بگڑے ہوئے پھولوں کے ان مبارک جسموں سے سروں کو جدا کیے اور ان کے جسموں پر گھوڑے دوڑا دیے جاتے ہیں. شہید ہوئے ان کی مبارک ناشتے ان حکومت پر گھوڑے دوڑا سروں کو تن سے جدا کیا یزیدیوں کی تو دوسری طرف سعادتیں جو سعادت مندیاں ہیں اپنی انتہا پر پہنچی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ اہل بیت اطہار رضوان اللہ کی محبت اور لطف ہمارے دلوں کو آباد فرمائے. امام پاک حضرت امام حسین اور تمام شہداء کربلا کو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے. مولا تبارک و تعالیٰ ان کی شہادت کے صدقے میں امت مسلمہ کی سرزمین مسلمانوں کی جان مال کی حفاظت فرما, مسلمانوں کے عزت و آبرو کی حفاظت فرما, مولا فرما کے مسلمانوں کی حفاظت فرما, شہادت امام کا صدقہ عطا فرما دے مولا, مولا فرما کے مظلوم مسلمانوں کی مدد اور حمایت فرما مولا, مولا ان کے لیے خیر کے راستے کھول دے مولا, ان کے لیے خیر کے راستے کھول دے مولا, مولا رب پروردگار ظالموں کو عزت نابود فرما دے مولا, تمام امت مسلمہ پر آمین بجاہ سید المرسلین وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والحمد للہ رب العالمین. Oh.